पाकिस्तान इंडिया को नहीं कबूल कर रहा है कि आप कश्मीर का कोई एक टुकड़ा भी मिले, और इसी तरह इंडिया पाकिस्तान को कबूल करने को तैयार नहीं है कि आपके पास कोई 1 इंच भी जमीन जाए। 3 सॉल्यूशंस हैं इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट के। एंड आई टोटली एग्री, पाकिस्तान को सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं। मैं बिल्कुल मानता हूँ कि बलूचिस्तान के अंदर भी, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अटैक्स हुए हैं और बहुत ज़्यादा हुए हैं। पाकिस्तान के अरबाब इख्तियार को ये सोचना होगा कि अब ये सिस्टम ऐसे नहीं चलेगा। उनके फोर फ्रंट पे था, जो आपने कुछ देर पहले बात की है, कि जो रेफ्यूजीज़ के लिए रिजर्व सीट्स का एक कोटा है कि 12। सोशल मीडिया और यहाँ तक कि इंटरनेशनल मीडिया ने और इंटरनेशनल एनजीओ ने इस बात को उठाया है। पाकिस्तान की मेन जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो भी कश्मीर के ऊपर अपना स्कोर जो है वो सेटल कर रही हैं। वो इस वक्त वहां का जो इशू है, जो एक रियासत पूरी बंद पड़ी हुई है, ह्यूमन ट्रेजेडी जो है वहां पर जो जन्म ले रही है, उसको बिल्कुल भी किसी भी तौर पर उसको उस तरह से नहीं देख रहे। हाईजैक किया जा रहा है पाकिस्तान के मामलात को। दुनिया का पता नहीं क्या हाल हो रहा है, आप अपने लोकल इश्यूज ही नहीं कर पा रहे। बट एट द सेम टाइम ह्यूमन राइट्स एंड नेशनल सिक्योरिटी, दीज आर नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। कि इंडिया की इंटरफेरेंस यहाँ भी है, इंडिया की इंटरफेरेंस बलूचिस्तान में भी है। कश्मीर के फैसले कश्मीरियों को करने दें, पंजाब के फैसले पंजाबियों को करने दें, बलूचिस्तान के फैसले बलोचों को करने दें। अगर एक आम इंसान अंडर योर रूल अपने आप को अपने ही मुल्क में सेफ अगर महसूस नहीं करता तो यू ऑल हैव फेल्ड। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय पॉडकास्ट येट अगेन। आज हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इशू पे बात करने वाले हैं। हम रोज़ ये ख़बरें सुन रहे कि कश्मीर में कुछ हो रहा है और बहुत सारी अमवात की भी ख़बरें आ रही है। अब लाहौर में अपने ड्राइंग रूम में बैठा हुआ एक इंसान जो सोशल मीडिया पे कुछ पढ़ रहा है, टेलीविज़न पे हमें इसके बारे में कोई ख़बर नहीं आ रही और हम अज्यूम कर रहे हैं अपने अपने तय के शायद वहाँ पे ये हो रहा है, ये हो रहा है। सो आई थॉट कि हर एक जो लाहौर में बैठा है या किसी भी मुल्क के हिस्से में बैठा है, जितनी भी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है मैं भी मालूम कर सकूं और आप तक भी पहुंचा सकूं। और मेरे मेहमानों में आज शामिल हैं मुनीब कादिर, उनको तो आप अच्छी तरह जानते हैं, ही इज़ अ रेगुलर पार्ट ऑफ माय पॉडकास्ट। और उसके साथ हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं इकराम राजा साहब, हु इज़ अ जर्नलिस्ट विद रोही चैनल, और उसके अलावा रफ्तार के नाम से भी उनका सोशल मीडिया पे एक प्लेटफॉर्म है जिस पे वो इन्वेस्टिगेटिव स्टोरीज़ और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने लाते रहते हैं। वेलकम इकराम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। और आई थिंक यू आर वन ऑफ दोज ओनली जर्नलिस्ट जिन्होंने जाके वहाँ पे सिचुएशन देखी है। तो आप समझें कि एक आम हाउस वाइफ बैठी हुई है मुल्क के किसी भी हिस्से में, आप उसको ये कश्मीर इशू ज़रा समझाएं। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया और मेरी ऑनर फॉर मी कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपके प्लेटफॉर्म पे आऊँ, और आपका प्लेटफॉर्म जो है मैं देखा रहता हूँ कद अच्छा कंटेंट कर रहे हैं, और जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं, ख़वातीन हों, जो माइनॉरिटीज़ हों, और उसके ऊपर आपकी जो हमेशा से स्टोरीज़ है, गुफ्तगू मुकालमा जो है वो उसको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। थैंक यू सो मच। आपका जो आज का मौजू है, आपका जो आज देखिए, जो सोशल मीडिया है वहाँ पर तो इंफॉर्मेशन फ्लडेड है, और हर कोई जो है उन फुटेजेस को देख के उसका दिल जो है वो करता है भी ये क्या कुछ हो रहा है। और वो जम्मू कश्मीर से जो सिचुएशन ऑन ग्राउंड होनी चाहिए थी किसान के नेशनल मेनस्ट्रीम टीवी चैनल्स के ऊपर, अखबारात के ऊपर, वो उस तरह से नहीं हो पाई। और इसकी वजूहत यकीनन हम सब जानते ही कि जो कुछ इस वक्त मुल्क पे हालात हैं, टीवी चैनल्स जो हैं बदकिस्मती है कि उन्होंने सरेंडर कर रखा है, और जो उनकी जिम्मेदारियां हैं, जो फ़राइज़ हैं, वो उस तरह से अदा नहीं कर पा रहे। सर किसके आगे सरेंडर कर रखा है? देखिए, इस वक्त ताकत के जो बाराती से हमारे को सारे रावलपिंडी की तरफ ही हैं, और आप देख रहे हैं कि जैसे प्राइम मिनिस्टर हूँ, उनको एक वजीर उठ के कल ही की बात है कि वो चार्जशीट करके चले गए, और ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक वजीर जो है वो अपने प्राइम मिनिस्टर को चार्जशीट करे। और वजीर साहब जो हैं मोहसिन नकवी साहब, वो इसको रिप्रेजेंट करते हैं, या वो के बारे में क्या राय है, या वो दिन भर कहाँ रहते हैं और कैसे वो इस ओहदे तक पहुँचे थे,
وہ کس پولیٹیکل پارٹی سے ہیں, کیا وہ BMLF سے ہیں, کیا وہ پیپلز پارٹی سے ہیں, اگر وہ نہیں ہیں تو وہ وزیر داخلہ کیوں ہیں, PCB کیوں ہیں. یہ وہ سب سوالات ہیں. میرا خیال ہے آپ کی بات ہے چھیلے والا ریڈی والا, اب تو وہ بھی یہ سوال نہیں پوچھتا, وہ خود سے ہی جواب دیتا ہے کہ کون کس کا آدمی ہے, اور پاکستان میں ہم سب کس کو سرنڈر کر چکے ہیں. اور میرے خیال سے اب چھپانے کی کوشش بھی نہیں کی جا رہی. نہیں کی جا رہی. اور دیکھیں جو جس مینسٹریم میڈیا کا میں اس کے سرنڈر کی بات کرتا ہوں, اس میں اس کا حصہ میں خود ہوں. میں ان حالات کا شاہد ہوں کہ کس طرح پچھلے 3-4 سالوں میں بہت زیادہ یہ سناکر ہو گیا. پہلے بھی طاقت کر اخبارات کے زمانے سے بھی آ رہی ہے, جو TV نہیں تھا تب سے لیکن اٹس اپ ٹو اس کہ ہم نے کیسے اس کو فائٹ کرنا ہے. دیکھیں آپ یہاں پہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اوپر بھی بیٹھ کے بات کر رہی ہیں, آپ نے مجھے دیا ہے اور ہم اس کے اوپر انشاءاللہ بات کریں گے آگے چل کر. لیکن بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمارے جو بہت بڑے بڑے چینلز جن کا ایکس کے اوپر اکاؤنٹ ہے, فیس بک کے اوپر شام کا ان کا ویلاگ جو ہے وہ ریگولر آتا ہے, میں نے دیکھا ہے کہ جموں کشمیر کی جو سچویشن ہے اس کے اوپر ان کا جو کنٹینٹ ہے وہ بہت ہی اس میں بنیادی معلومات جو ہے وہ مس ہیں, اور تو مس انفارمیشن ہے, یا اگر تو جان بوجھ کے کر رہے ہیں تو میں یہ کہوں گا کہ وہ پروپیگنڈا بیچ رہے ہیں, ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں. تو یہ سچویشن ہے اس وقت وہاں پر. عفت صاحب جب ہم بات کر رہے ہیں تو اب بھی راولاکوٹ کہاں پر گئی, ڈی چوک ہے, وہاں سے ڈی چوک سے چاندنی چوک کے بیچ ایک بہت بڑی مسافت ہے, اور وہاں پر ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ وہاں پر جمع ہے, اور ان کی یہ جو ان کا جو اجتماع ہے, جو اکٹھا ہونا ہے, یہ آج دوسرا منتھ ہے. اس کو انپریسیڈنٹڈ اور میں یہ کہوں گا کہ بہت ہی غیر معمولی ہے پاکستان کے زیر اقتصاد جموں کشمیر کی ہسٹری میں. میں نے پونچھ کو بھی دیکھا ہے, میرا خود اپنا تعلق ہی پونچھ سے ہے, اور جو جموں کشمیر اوورآل جو ہے ہم نے جب سے دیکھا ہے, ایون کہ آپ مجھ سے جو تیسری جنریشن ہے آپ اس کو ریپرزینٹ کرتی ہیں, لیکن آپ نے بھی کبھی, میں یہ سوال آپ سے کروں گا, کیا آپ نے کبھی دیکھا کہ پاکستان کے زیر اقتدار کشمیر میں اس طرح کے حالات جو ہے وہ کبھی بنے ہیں؟ تو یہ پہلی بار حالات میں یہ کیوں بنے ہیں, یہ حالات گئے, اور ان کا جو جواب ہے وہ بدقسمتی سے جو اس وقت دیا جا رہا ہے پاکستان کی میڈیکل جیرت سے, پاکستان کے فیڈرل منسٹرز کی طرف سے, یہ وہ جواب نہیں ہے جو اس سچویشن کو ہینڈل کرے. یہ مزید اس سچویشن کو خراب کرنے کی طرف حالات جا رہے. اور میں چاہوں گا کہ جو اس سے پہلے کہ آپ آگے کچھ سوالات کریں, اس وقت جو سچویشن ہے اس کو بریفلی میں آپ تک پہنچاؤں. جو 5 جون سے لے کر اب تک اس ساری صورتحال میں وہاں پر انٹرنیٹ جیسی بیسک فیسلٹی نہیں ہے. جو راولاکوٹ سے باہر نکلنے والے راستے, کچھ صحابہ تابل پیڑی کی طرف آنے والے راستے, یا دوسری کشمیر کے دوسرے حصوں کو جانے والے راستے, وہاں پر پولیس تعینات ہیں, اور شہر کے اندر کفشو ہے, اور جو روڈز جو دوسرے اسلحہ کو یا تابل پیڑی کی طرف آتے ہیں وہاں پر بیچ میں رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں, اور اشر گروروش اگر ان علاقوں کی طرف, جو ظاہری بات ہے راولاکوٹ میں ایک بہت بڑی آبادی فستی ہے, ایک ساتھ فستے ہیں, ان کو جو آٹا پانی چینی چاول بیسک نیسیسٹیز جو ہیں وہ پہنچتی ہے, تو اس کی ڈیپینڈنسی جو ہے وہ پاکستان کے جو راولپنڈی جو سٹی ہے پاکستان کا, اس کے اوپر اس کا انحصار ہے. بٹ راولپنڈی سے جو کابلا کوٹ ہے, جو پونچھ ہے, اس کی کنیکٹیوٹی جو ہے وہ اس وقت آج دوسرا منتھ ہے وہ مسلسل کٹی ہوئی ہے. اور اس صورتحال میں وہاں کے جو لوگ ہیں وہ اپنا داشت پانی, اپنی بیسک نیسیسٹیز جو پوری کر رہے ہیں, وہ بڑی بہت ہی تندہی کے ساتھ, بہت ہی چدن کے ساتھ, پہاڑوں سے چل کر, پیدل چل کر, اور دوسرے آلات کے اوقات میں دوسرے شہروں سے, دوسرے بازاروں سے اس کو لا رہے. جو کرتا خود راولاکوٹ سٹی تو کلوز ہے, بند ہے, وہاں پہ رینچرز ہے, وہاں پہ FC ہے. تو یہ حالت ہے وہاں پر اس وقت جو زندگی ہے. اس کے علاوہ اگر بات کریں جو دھرنا کھاتے سے پہلے تو وہ دھرنا تھا, آپ کو لاک آؤٹ کی کال چونکہ آ گئی ہے 26 کے بعد سے, وہ مسلسل کوشش کر رہے کو مظفر آباد کو, اگر انہیں جانا تھا مظفر آباد کی طرف تو بیچ میں انہیں راولاکوٹ بازار سے گزر کر ہی جانا تھا. راولاکوٹ بازار میں مفعول ہے, آپ وہ کوشش کر رہے ہیں, اور وہاں پہ ان کی جو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے جو رہنما ہیں, ان کے ویڈیو کلپس ایسے موجود ہیں, وہ ریجنس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ راستے سے ہٹ جائیں, ہم پیسفلی یہاں سے گزریں گے. وہ یہ نہیں کر رہے کہ ہم کو بانا خاصہ آپ سے لڑنے کے لیے وہ کریں,
हम पीसफुली हमने यहाँ से गुजरना है, हमने अपने शेड्यूल लॉन्ग मार्च करना है, आप हमें जाने देखिए। लेकिन अब बदकिस्मती है ये कि वहाँ पर जो भारत इसमें पकाकी गुजरा के स्टेटमेंट्स भी मौजूद हैं कि वही कह रहे हैं कि किसी सूरत आगे नहीं जाने दिया जाएगा। तो शायद वही तहकामात है फेडरेशन की तरफ से और वो सूरत हाल जो है तसादुम की सूरत हाल बनी है। और ख़ास तौर पर ये 27 के बाद जो है सूरत हाल ज़्यादा संगीन हो गई है। और जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने अभी कुछ देर पहले जो एक प्रेस रिलीज जारी की है जो मुझ तक पहुंचा है, उसमें उन्होंने 90 का जो कैजुअलिटीज का देखा हमारे साथ शेयर किया है। 90 का जो पीपल का जो डेथ टोल है ये बहुत अलार्मिंग है। ऐसे चार्टर ऑफ डिमांड जो 31 उसमें लिखे हुए चार्टर ऑफ डिमांड में नुकात हैं और जिसमें से जो बेशतर नुकात हैं वो गवर्नमेंट ने माने हैं। ये तो 2025 से ही माने हुए थे उन्होंने। 90% अहकामात तो 2025 में मान लिए गए थे, राइट? तो अब जो ये कहते हैं वो 12 सीटों की वजह से ये सब कुछ हुआ है, तो आपको वाकई लगता है कि ये सिर्फ उन 12 सीटों का मसला है? नो, देखिए यहाँ पे ये तो नैरेटिव के खेल हैं, ये सारे मेन स्ट्रीम मीडिया में या फिर वफाकी बुसरा की तरफ से ये खेले जा रहे हैं। बदकिस्मती से जो 12 महाजरीन नशिस्तों का मामला है अभी इस वक्त वो ठीक है। जब 30 मई को लास्ट मुलाकात हुई थी डेलीगेशंस की, दोनों भी मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सके, डेडलॉक हो गया। उस वक्त तक तो 12 सीटों का मामला था। आज ये जो मामला है ये 12 सीटों का मामला नहीं है। तो मेरी क्लास बात है वो ये है कि जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है उसने गवर्नमेंट को ये कहा है कि ठीक है जो चार्टर है उसके ऊपर बाद में बात कर लेते हैं, लेकिन पहले आप ऐसा करें, आप जो पहले दम वाला नोटिफिकेशन है वो वापस करें। जो शौकत नवाज भी वन ऑफ द प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज इन चाक, उनको रिलीज करें और उनके साथ जो बाकी साथी हैं उनको रिलीज करें। और जो FIRs किए गए हैं जो खास तौर पर जो उनके कुछ 3-4 वो पैसे हैं जिनके सरों की कीमत लगाई गई थी, इनामी रकम उसके ऊपर अनाउंस की गई थी, उसको वापस करने का मुतालबा किया गया। और इस तरह इंटरनेट की बंदिश एक बेसिक तौर था कि इंटरनेट आप खोलें, ये मुतालबात जो में रखे गए, इसके ऊपर भी डेडलॉक है। उनको कहा गया पाकिस्तान की तरफ से कि आप जो आपके खिलाफ पर्चे हैं, मुकदमात हैं, वो फेस करें और जो कायदा वाला नोटिफिकेशन है वो भी ऐसे ही रहेगा। और जो आपकी इंतखाबात के बाद नई गवर्नमेंट बनेगी वो देखेगी आपके मुतालबात को, आपके मुतालबात के ऊपर बातचीत भी ये जो 3-4 मेन लीडर्स हैं उनसे नहीं हो, आप कोई और अल्टरनेट दीजिए। तो मेरा ख्याल है कोई भी जो तहरीक है वो उसकी जो लीडरशिप है, अगर उसको ये कहा जाए कि आप हटते हम फलां से बात करेंगे, तो मेरा ख्याल है ये हमने कभी नहीं देखा। और नहीं, ये हमने बहुत दफ़ा देखा है। इसमें खैर कोई बात नहीं, अब मैं मुनीब को इसमें शामिल करूँगी। जी मुनीब, ये तो बिल्कुल मुझे लग रहा है कि बलूचिस्तान हैज़ मूव टूवर्ड्स कश्मीर। आई मीन ये उधर के लोग भी गद्दार, इधर के लोग भी गद्दार। मुझे इस तरह से लगता है कि मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर जो हम लोग देख रहे हैं नैरेटिव आज़ाद जम्मू कश्मीर के हवाले से, और जो रावला कोट में ख़ास तौर पे ये अभी इस हफ्ते हुआ है पीर के दिन, वो एक बड़ा पंजाब सेंट्रिक नैरेटिव है। और होता इस तरह से है कि ये कोई नई बात नहीं कि बलूचिस्तान के हालात उठ के एक्सपोर्ट हो गए हैं और वो AJK में पहुंच गए हैं। ये बड़ी देर से था। ये चीज़ हम लोगों को खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी दिखती है, जिसको कि कहा जाता है लेकिन कश्मीर जी। में मुझे थोड़ा नया लग रहा है मेरे ख्याल से इसी, क्योंकि अभी क्या है ना कि सोशल मीडिया और यहाँ तक कि इंटरनेशनल मीडिया ने और इंटरनेशनल NGO ने इस बात को उठाया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वहाँ ये सेक्शंस नहीं थे सोसाइटी के जिधर के दे वर डिस्ग्रंटल्ड या उनको ऐसा महसूस हो रहा था कि हमें सुनवाई नहीं मिल रही। तो ये चीज़ चल रही थी, लेकिन अब ये 2023 में ये जैक जिसको कहा जाता है जम्मू कश्मीर का जॉइंट अवाम एक्शन कमेटी, ये तब सामने आया था। और इनके तब जो मुतालबात थे वो उसमें जो फोर फ्रंट पे था वो ये था कि जी एक तो इलेक्ट्रिसिटी की जो प्राइस है वो कट की जाए, बिकॉज पानी वहाँ से एब्सोल्युटली। तो वो जो जितने भी हाइड्रो पावर प्लांट्स या जो प्रोजेक्ट्स हैं जो उधर इनिशिएट कर रहे हैं AJK के अंदर, उसके जो रिटर्न्स हैं वो वहाँ के लोगों को मिलते ही नहीं हैं। ये उनके मुतालबात थे। और उसके अंदर ये भी था कि जी जो फ्लावर है उसके ऊपर भी सब्सिडी हम लोगों को दी जाए, लेकिन करते कराते और वो दी भी गई और दी भी गई। मैं सही कह रही हूँ ना, दी गई।
थोड़े बहुत इनरोड्स हुए हैं, थोड़ी बहुत सक्सेसेस हुई हैं। जी एग्जैक्टली जो बिजली का नया टैरिफ है वो 3.5 पर यूनिट जो है इस वक्त आजाद जम्मू कश्मीर में उसका रेट है, और वो वहां पे नाफिजुल अमल है, उसको आप कह सकते हैं फुलफिल्ड है वो। तो फिर मैं एक्चुअली आई एम जस्ट ट्राइंग टू फाइंड आउट व्हाट डू दे वांट अब नाउ। हुआ ये है कि ख़ास तौर पे अक्टूबर 2025 में एक जो इनका मुतालबा था जैक का, JAC का, उसमें से उनके फोर फ्रंट पे था जो आपने कुछ देर पहले बात की है कि जो रेफ्यूजीज़ के लिए रिजर्व्ड सीट्स का एक कोटा है कि 45 सीटें हैं AJK की 12 लेजिस्लेटिव असेंबली में, हैं, उनमें से 12 रिजर्व्ड हैं रेफ्यूजीज़ के लिए जो 6 हैं भारत जम्मू की और 6 हैं बिल्कुल कश्मीर बिल्कुल। की। सो जो इन टोटलिटी 12 के जो इंडिया से जो इंडियन ऑक्यूपाइड, हमारे यहाँ एक तो ये जो लैंग्वेज यूज़ होती है ना वो ये है कि भारत में कहा जाता है POK आज़ाद जम्मू कश्मीर को, यहाँ तक कि गिलगित बल्तिस्तान को भी, और हम लोग कहते हैं IOK इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर। सो जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर से उठ के इधर आए हैं महाजर रेफ्यूजीज, जो महाजर, माइग्रेट किया, उनके लिए 12 सीटें रिजर्व की गई हैं। अब वो एक ऐसा बोन ऑफ कंटेंशन बन गया है कि मैं मानता हूं कि JAC का सिर्फ ये नहीं कि वहां तक ही महदूद है, लेकिन उनका एक बहुत बड़ा मुतालबा ये है कि ये जो 12 रिजर्व सीट्स आपने रखी हुई हैं महाजर के लिए, महाजरीन के लिए, तो ये इसके ऊपर कुछ किया जाए। अच्छा, अब क्या किया जाए? क्या वो ये कह रहे हैं कि उसको बिल्कुल ही अबॉलिश कर दो? इसके ऊपर भी डिफरेंट वर्जन्स हैं। एक अलहदा से AJK काउंसिल भी बैठता है। AJK काउंसिल को जो हेड करता है वो हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं। तो उसके अंदर AJK का यानी आज़ाद जम्मू कश्मीर और वहाँ के लोगों की कोई से नहीं है। अभी क्या है कि लेजिस्लेटिव असेंबली जिसमें कि 45 सीटें हैं, 12 रिजर्व है रेफ्यूजीज़ के लिए। एक तो ये मसला पैदा होता है जो कि JAC कह रहा है, वो ये कि वो जिन कंस्टिट्यूंसी से आ रहे हैं, वो जो महाजिर हैं जिनके लिए आपने 12 सीट रिजर्व रखी हुई हैं, वो आज़ाद जम्मू कश्मीर से आ ही नहीं रहे। वो तो लाहौर से आ रहे हैं, इस्लामाबाद से उठ के आ रहे यानी हैं। कि जी किसी का ताल्लुक कश्मीर से है, वो कहीं भी रहता हो, दे Exactly. कैन कंटेस्ट फॉर दोज सीट्स। एग्जैक्टली। तो यानी इस तरह के लोग हमारे इंटरनल, क्योंकि आज़ाद जम्मू कश्मीर का एक ऑटोनमस स्टेटस है, तो वो हमारे इंटरनल मामलात के ऊपर कानून साजी करेंगे, हमारे यहाँ किस किस्म की लेजिस्लेशन होनी चाहिए वो उसमें हिस्सा लेंगे, जो कि जानते ही नहीं है कि व्हाट द ग्रीवेंसेस आर। जो लोग यहाँ आज़ाद जम्मू एंड आई कश्मीर में थिंक हैं, दिस इज अब एब्सोल्युटली सुनने में तो बड़ा राइट। जायज़ लग रहा है, सुनने में तो देयर इज सम पॉइंट टू इट। तो और दूसरी बात ये कि इसका जवाब जो आता है या रद्द अमल आता है वो ये है कि अच्छा ठीक है ना, तो आप कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दो। 1974 का एक कॉन्स्टिट्यूशन है जो कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के हवाले से उसके फ्रेमवर्क को गवर्न करता है, तो ठीक आप है। उसको चेंज कर दो। अच्छा, अब चेंज करने का तरीका क्या है? 2/3 मेजोरिटी चाहिए लेजिस्लेटिव असेंबली में। एग्जैक्टली मतलब उसका ये है कि इसको आपको पॉलिटिकली तौर पे ही कर सकते हैं, यूं करके रास्ते रोक के या करके बिल्कुल। आपको नहीं लेकिन करना अब चाहिए। इसका भी एक आगे से काउंटर आर्गुमेंट पैदा होती है। 2/3 मेजोरिटी आज़ाद जम्मू कश्मीर लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर, अब सिर्फ 2/3 मेजोरिटी काफ़ी नहीं है, फिर कुछ मामलात हैं जो कि जाते हैं AJK काउंसिल के पास, जिसका अभी मैंने जिक्र किया था। वहाँ कौन बैठा है? वफाकी हुकूमत। वहाँ कौन बैठे हैं? हमारे वज़ीर आज़म साहब, जो कि पूरे मुल्क के वज़ीर जो कि आज़म खुद हैं। भी कश्मीर से हैं। एग्जैक्टली। सो एंड पर तो जाकर बात ये बनी कि आपकी फेडरल गवर्नमेंट तय करेगी कि AJK के हवाले से जो सबसे अहम किस्म के कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस हैं वो हो भी सकते हैं या वो नहीं हो सकते। और फिर दूसरी बात ये कि अभी ये 5 जून को इसी साल 2026 में ही जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को एक कलदम तंजीम करार दे दिया गया है, तो वो क्या ही इलेक्टोरल प्रोसेस के अंदर हिस्सा लेंगे, वो क्या ही सीट्स अपनी रख सकते हैं या इलेक्टोरल या लेजिस्लेटिव प्रोसेस में हिस्सा ले सकते हैं, तो उनके मुतालबात तो कभी सामने आएंगे भी नहीं। तो ये एक इस तरह का स्टेलमेट और डेडलॉक आ चुका हुआ है, जिसकी वजह से मैं ये सुनने में अब आ रहा है, और मैं ये सुनने की बात इसी कर रहा हूँ क्योंकि इस वक्त जो प्रेजेंस है, चाहे वो आप कह लें इंटरनेशनल NGOs की, चाहे आप कह लें मेन स्ट्रीम मीडिया और जर्नलिस्ट्स की, वो बिल्कुल ही ना होने के बराबर है। Blackout और है। कम्युनिकेशंस ब्लैकआउट भी रहा है। तो अब सुनने में ही ये आ रहा है कि रावलकोट के अंदर ख़ास तौर पे जिस तरह से अभी हुआ कि जब इंतखाबात हो रहे थे आज़ाद जम्मू कश्मीर के, और उधर हम लोगों ने देखा है कि जब शुरू हुआ है, अभी तो मीरपुर के अंदर इलेक्शन हुए हैं, उन्होंने मीरपुर इसको के अंदर भी- जब इलेक्शन हुए हैं और ये मार्च करते हुए आ रहे थे जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के मेंबरान,
تو وہاں کلیشز ہوئے ہیں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ. اب کیا ایگزیکٹلی ہوا ہے اس کے اوپر بہت بڑا کنفلکٹ ہے. انٹرنیشنل میڈیا ہمیں بالکل کچھ اور بتا رہی ہے. میں الجزیرہ کی رپورٹ دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ کم از کم 30 لوگ, مطلب 29 جولائی تک جو کاؤنٹ ہوا ہے, کم از کم 30 پروٹیسٹرز وہ کہتے ہیں کہ ان کی ہلاکتیں ہو گئی ہیں. جبکہ ایک پریس کانفرنس عطاء اللہ تارڑ صاحب نے بھی رکھی ہے, طلال چودھری صاحب نے بھی رکھی ہے, اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ نہیں, یہ پیسفل پروٹیسٹرز نہیں تھے, ان کے پاس تو اسلحہ تھا. تو اب ویریفیکیشن کی پڑ گئی ہے بہت بڑی پرابلم. سر اب کنفرم تو جتنا بھی کر سکتے ہیں آپ ہی کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی یہ ہمیں لاہور میں بیٹھے ہوئے پتہ ہے. جو جس طرح آپ اور منیب گفتگو کر رہے تھے, اور منیب جیسے بتا رہے تھے کہ یہ بالکل فیئر ڈیمانڈ ہے, اور جو اس کے اوپر ڈیڈ لاک بنا ہے, یہ پاکستان میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سی ایسی وائسز ہیں جو اس کے اوپر بڑی لاجیکل گفتگو کرتے ہیں. اور یہ میرا نہیں, مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ جو پاکستان کا جو ارباب اختیار ہیں, پاکستان کے جو لوگ پاکستان کو اس وقت سسٹم کو رن کر رہے ہیں, ان کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ یہ مسئلہ کشمیر کو ڈسٹرب کرنے والا کوئی ایسا اقدام ہوگا, کوئی ایسی چیز ہو جائے گی. اگر مہاجرین کی 12 نشستیں چلی گئیں تو خدا نخواستہ پاکستان کیس ہی لوز کر جائے گا. تو ایسی بالکل چیز نہیں ہے. جو یہ جو جاگ کا ایک ڈیمانڈ ہے, اس میں وہ کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ جو مہاجرین جو مقیم پاکستان ہیں ان کے خدا نخواستہ ان کا جو, میں ایک آپ کو آپ کے ناظرین کے لیے شیئر کروں کہ جو کشمیر کا ایک بیسک پچھلی صدی سے یہ چلتا آ رہا ہے, نیشنلٹی کا ایک ایکٹ آپ سمجھ لیں کہ وہاں پر اسٹیٹ سبجیکٹ رول ہوتا ہے, کہ جو کشمیری ہے اس کے پاس دستاویز میں ایک اسٹیٹ سبجیکٹ جو ہے وہ ہوتا ہے, اور وہ اس کی شناخت ہوتی ہے. یہ اس کا ایک اب تو یہ پرماننٹ بن گیا ہے کہ جو کشمیر کا جو ریزیڈنٹ ہے اس کے پاس اسٹیٹ سبجیکٹ ہوگا, اور وہ اس سے کوئی نہیں چھین سکتا. اگر کوئی مہاجر سری نگر اٹھ کر راول پنڈی میں, لاہور میں آ کے بستا ہے, اور اگر اس کے پاس اسٹیٹ سبجیکٹ ہے, تو اس کے جو بینگ کشمیری ہونے کے جو رائٹ ہیں وہ کبھی بھی نہیں چھینے جا سکتے. جب بھی جو پلیبسٹ ہوگا, رائے شماری ہوگی یو این کی کلازز کے مطابق, اللہ کرے کہ وہ دن آئے, تو یہ لوگ ووٹ ڈالیں گے, یہ لوگ ووٹ ڈالیں گے, ان کا رائٹ ہے. اس سے کوئی مسئلہ کشمیر خراب نہیں ہوگا. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں انڈیا کچھ کر دے گا, انڈیا نے اپنے ہاں, انڈیا کلیم کرتا ہے نا پاکستان کے ذریعے, جیسے منیب بتا رہے تھے, بالکل درست بتا رہے تھے کہ وہ ہم تو کہتے ہیں خود کو آزاد کشمیر, وہ پی او کے کہتے ہیں ہمیں پاکستان آکوپائڈ کشمیر, پاکستانی مقبوضہ کشمیر اردو میں کہیں. تو ان کا تو ہمارے اوپر کلیم ہے کہ یہ جو راولا کوٹ ہے, یہ جو میرپور ہے, مظفر آباد ہے, باغ ہے, کوٹلی ہے, یہ تو انڈیا کی ٹیریٹریز ہیں, اور ان کی نشستیں ہیں. ہمارے لوگوں کے لیے اس پار کا جو انڈیا کا کشمیر ہے, وہاں پر 24 نشستیں اس وقت خالی ہیں. وہاں کی اسمبلی میں وہ سیٹیں باضابطہ لگی ہوئی ہیں, کرسیاں, ایسا نہیں ہے کہ کوئی سمبولک. یس, اور وہ 24 چیئرز ایمپٹی پڑی ہوئی ہیں, اور وہ اس کا نیریٹیو ہے دلی کا کہ یہ جو 24 نمائندے ہیں جب پلیبسٹ ہوگا اس کے بعد جوائن کریں گے. تو وائی ناٹ پاکستان اسی چیز کو لے لے. اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر آپ کے بجٹری مسائل بھی حل ہو سکتے ہیں. ایک لمبا چوڑا آپ وزیروں کی اور پریکٹس, خاص طور پہ دیکھیں راول پنڈی میں یہ ابھی پرسوں جو دوسرا مرحلہ ہے ووٹنگ کا پرسوں ہونے جا رہا ہے. راول پنڈی میں بھی ووٹنگ ہوگی, ناروال میں بھی ہوگی, لاہور میں بھی ہوگی. ایک حلقہ تو ایسا ہے جو حیدرآباد سے شروع ہوتا ہے اور بلوچستان کے کچھ اضلاع تک جاتا ہے. اسی طرح ایک ایسا ہے جو جہاں پہ میں بیٹھا ہوں اسلام آباد, یہاں سے مری تک بھی جاتا ہے, راول پنڈی میں بھی جاتا ہے, آگے ہری پور اور خیبر پختونخوا کی حدود کو جاتا ہے, سوابی تک جاتا ہے. تو یہ اتنا لمبا چوڑا حلقہ, اور اس کے اوپر عملداری, یہ کشمیر کا الیکشن ہے, یہ اس کے اوپر پاکستان کی الیکشن کمیشن کی عملداری جورسڈکشن نہیں ہے. بالکل نہیں ہے. کشمیر کا پرائم منسٹر علیحدہ ہے. یس, تو آزاد جموں کشمیر کا جو الیکشن کمیشن ہے, اب پرسوں جو پولنگ ہوگی وہ مظفر آباد کو تو مانیٹر کرے گا, لیکن جو 12 سیٹیں ہیں پاکستان کی, ان کے حوالے سے اس کا کوئی میکینزم نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ ڈپٹی کمشنر صاحبان جو متعلقہ اضلاع کے ہوں گے وہ رپورٹ دیں گے, وہ ڈی آر او کے طور پہ, آر او کے طور پہ پریکٹس کریں گے. اور یہاں پہ جو کچھ پچھلے الیکشنز میں ہم نے دیکھا ہے, وہ کشمیریوں نے اوور آل دیکھا ہے کہ کس طرح پاکستان میں الیکشنز ہوئے ہیں. تو
यहाँ पे एक डिससेटिस्फेक्शन का एलिमेंट ओवरऑल पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम में रिगिंग का जो एलिमेंट है उसको लेकर भी है। ये भी मैं यहाँ पे इसको हाईलाइट करना चाहूंगा कि अगर पाकिस्तान में खुदा न खास्ता एक मुकम्मल डेमोक्रेटिक माहौल होता और पाकिस्तान में फेयर इलेक्टोरल सिस्टम होता, तो मेरा ख्याल है कि शायद ये रिजेंटमेंट देखने को ना मिलता। दूसरा, जो नुमाइंदे यहाँ से इलेक्ट होके जा रहे हैं उस असेंबली में, ये वहां पर आपको एक मिनिस्टर का हवाला देता हूं जो नौरवाल से गए, गालिबन अकमल उनका नाम था, वो कश्मीर के वजीर जंगलात बने। अब एक शख्स जो कश्मीर का वजीर जंगलात है और वो रहता नारोवाल में है, उसको कश्मीर की ज्योग्राफी का नहीं पता, उसको जंगलात के रकबे का नहीं पता, वो उस मिनिस्ट्री पे क्या काम करेगा। इसी तरह ट्रांसपोर्ट के मिनिस्टर साहब जो थे वो रावलपिंडी से गए थे, और उससे बड़ी जोक मैं आपको बताऊं, जो सबसे की पोजीशन होती है किसी भी कैबिनेट की, फाइनेंस मिनिस्टर, जो पिछली असेंबली थी उसमें फाइनेंस मिनिस्टर पेशावर से गए थे। तो ये आप देख लें। और फिर एक और जो कश्मीर की जो सीटें हैं, कश्मीर के 33 जो 12 ये और 33 कश्मीर के हैं, 45 टोटल हैं। 33 जो कश्मीर के जो इलेक्टेड एमएलए थे वो भी जो हैं सारे के सारे मिनिस्टर्स बने। तो ये अनवारुल हक साहब के दौर में रिजेंटमेंट बहुत ज्यादा बड़ा था। उस जमाने में कश्मीर में कोई अपोजिशन नहीं थी। एक अपोजिशन लीडर थे, ख्वाजा फारूक उनका नाम था, और वो उनका ताल्लुक पीटीआई से था। लेकिन मेरे इत्तलात के मुताबिक वो भी अपोजिशन लीडर इसलिए बने कि उनको अपोजिशन लीडर के जो पर्सनल प्रिविलेजेस हैं वो तो मिलेंगे, झंडी मिलेगी, गाड़ी मिलेगी कि भाई मैं अपोजिशन लीडर हूं, तो वो जो मराहत हैं उनको वो मिलेंगी। इसी तरह ये तो सिचुएशन है पॉलिटिशियंस की। जो वहां पे जो ब्यूरोक्रेसी है उसका तो कोई पुरसाने हाल नहीं है। पाकिस्तान में, पाकिस्तान की जो ओवरऑल जो मैं अगर कहूं कि जितनी भी आज तक हुकूमतें आई हैं उनके अपने मसाइल हैं, शायद वो कश्मीर को उस तरह फोकस नहीं देखते, और जनरलाइज उनका एक कश्मीर के बारे में यही तासुर है कि लाडले हैं, चहीते हैं, इनकी अकाउंटेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। तो वो वहां पर एक लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है एक्शन कमेटी की जानिब से कि ये अयाशियों का अड्डा बना के बैठे हुए हैं। अब वहां पर कोई नैब नहीं है, कोई एहतसाब का सिस्टम नहीं है, जो वुजरा हैं उनके ऊपर संगीन किस्म की एलिगेशन है करप्शन की, और जो ब्यूरोक्रेसी है उनके ऊपर एलिगेशन हैं, बट देयर इज नो सिस्टम ऑन अर्थ कि उनकी अकाउंटेबिलिटी कैसे हो। लोग जो सवाल उठाते हैं तो कोई ऐसा कोई वहां पर सिस्टम नहीं है कि उनको एड्रेस कैसे किया जाए, और कोई अपोजिशन भी नहीं है। असेंबली के अंदर अगर अपोजिशन होती तो शायद वो कोई एक प्लेटफॉर्म होता, लेकिन वो भी नहीं है। और फिर वहां पर कश्मीर में कोई ऐसा कोई मीडिया भी उस तरह से नहीं है। वही पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया है जो आज भी ये मीरपुर में जो पोलिंग हुई, मैं देख रहा था, हमारे कुछ कलीग्स जो हैं वो मीरपुर में गए थे। एक दो कलीग से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा जी हमें तो न्यूज रूम से यही कहा गया कि जी आप सुबह से, जैसे हमारी ट्रेनिंग है, हम लाहौर में भी यही करते रहे, इस्लामाबाद में भी यही करते रहे, कि पहला वोट कास्ट हो गया, ये ब्रेकिंग हमने चलानी है, सबसे पहले कौन सा टीवी चैनल दिखाएगा इसको कि पहला वोट कास्ट हो गया, और फिर फलां ने इंपॉर्टेंट वोट्स जो हैं वो कास्ट कर लिए। तो जो लोग यहाँ से रिपोर्टर्स मीरपुर गए थे उनको तो बड़ी परेशानी हुई कि पहला वोटर अभी आ ही नहीं रहा। फिर उन्होंने ये चलाना शुरू कर दिया कि जी लोग जरा यहाँ के आराम से उठते हैं मीरपुर के लोग। तो ओवरऑल सिचुएशन बहुत बुरी थी। एक दो क्लिप्स ऐसे हैं, बल्कि एक जर्नलिस्ट जो मेरे राब्ते में भी हैं, मैंने उनकी वो फुटेज भी देखी कि उनके वो बोल रहे हैं और पीछे आके कुछ जो वहाँ के शहरी हैं वो उनको बता रहे हैं कि आप झूठ क्यों बोल रहे हैं, कौन सी लाइन लगी हुई है यहाँ पे, आप हमें दिखा दीजिए कौन सी लाइन है, कौन से वोटर्स हैं यहाँ पे, तो हमने बाइकाट किया हुआ है। तो लोगों का जो इस वक्त इलेक्शन प्रोसेस है उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। ये बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज ने जो माहौल बनाने की कोशिश की हुई है सोशल मीडिया के ऊपर, मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, कश्मीर में अमलन ऐसा इस वक्त कोई माहौल नहीं है। मेरा अपना ताल्लुक पुंछ डिवीजन के जिला बाग से है। बाग में जो इस वक्त सिचुएशन है, मुकम्मल बाजार बंद हैं, जो इलेक्शन लड़ने वाले उम्मीदवार हैं वो अपने घरों में हैं, वो कोई ऐसा पब्लिक के अंदर जाने की कोशिश नहीं कर रहे, कोई कॉर्नर मीटिंग तक नहीं हो रही। बाग की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि आज तक बाग में सिटी में कोई जलसा नहीं हुआ। ये पहला इलेक्शन है कि कभी कुछ, ये आप कैसे इमेजिन कर सकते हैं कि इलेक्शन हो रहा हो और जलसा ना हो। जलसा नहीं हो रहा, और जलसा तो छोड़िए, किसी शादी हाल में टेंट लगाकर बैठने की भी नौबत वहां पर नहीं है। तो ये जो सिचुएशन है, वहां पर लोग वोट डालने के लिए राजी नजर नहीं आते। मैं आपको एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझाता हूं कि कश्मीर के लोगों की इस प्रोसेस में कितनी दिलचस्पी है।
2016 का इलेक्शन हुआ, 65% टर्न आउट था। 2018 का इलेक्शन हुआ, 59% टर्न आउट था। और अब की बार मीरपुर से जो सरकार ने बताया है वो 40% है। हालांकि जो सरकार ने बताया है उसके बारे में भी अभी बहुत डिबेट चल रही है कि क्या। और हमने ये भी सुना है कि यंगर जो वोटर्स हैं उन्होंने तो कोशिश ही नहीं की वोट डालने की, उनका वोट पे इतना ट्रस्ट है अब। एग्जैक्टली ये तो तब का वोट जिसने कास्ट किया है, ये बड़ी एज के लोग हैं ज्यादातर जो वोट कर रहे हैं। नौजवान जो हैं, जेन जी, जो इस वक्त डिस्कशन का पॉइंट। मैं अब चाहूंगी आप दोनों से, मेरा ये सवाल है कि ये इतना जो ट्रस्ट की कमी आई है, एक तो बाकी जो हालात रहे हैं हमारे इलेक्शंस के 17 से लेके 24 तक और उससे पहले भी ऑल अलोंग, लेकिन इतना ज़्यादा जो रिएक्शन अब आया है उसकी कोर वजह क्या? मेरे ख्याल से एक तो सोशल मीडिया। अब क्या हुआ है कि मेन स्ट्रीम मीडिया की क्रेडिबिलिटी बिल्कुल ही गिर गई है, तो लोगों ने अपने हाथ में डिवाइसेस पकड़ लिए हैं, जो भी टूटी फूटी इंटरनेट कनेक्शन है वो उसके थ्रू एटलीस्ट दे ट्राइंग टू ब्रिंग फोर्थ नैरेटिव्स जो कि मेन स्ट्रीम नहीं है, जो पॉपुलर नहीं है। तो मेन स्ट्रीम मीडिया की जितने तक मैं बात करूं, अगर आप कोई भी हमारा टीवी चैनल उठाकर देख लें, ठीक है, कोई भी, ये बड़े बड़े जितने भी चैनल हैं हमारे, उसके ऊपर लग ये रहा है कि ये जो 3 साइकिल्स के अंदर आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर इलेक्शन चल रहे हैं, अभी एक 27 जुलाई को तो हो गया मीरपुर में। रावला कोट वाला तो उन्होंने एंड में रखा है एग्जैक्टली, ना। वो जो पूंछ डिस्ट्रिक्ट है तो उधर तो बिल्कुल एंड पर जाकर, वो सबसे सेंसिटिव एरिया बाय द वे। Yes. और बीच में 2 अगस्त को इन लोगों ने 2 अगस्त को मुजफ्फराबाद में रखा है। सो मीरपुर में हो गया 27 जुलाई को। अब लग ये रहा है कि ये जो 3 डिफरेंट डेट्स के ऊपर इलेक्शन किए जा रहे हैं, दिस इज ऑल अबाउट मरियम नवाज वर्सेस बिलावल भुट्टो। बस एक ये नूरा कुश्ती सी चल रही है, वन लाइनर्स हैं, एक दूसरे को तानाबाजी चल रही है, और हमें लग रहा है दिस इज ऑल आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शंस आर अबाउट। लेकिन उसमें जो एक बहुत बड़ा मिसिंग लिंक है और जो कि मेन है, जो कि कोर है इस पूरे इलेक्शन का, वो है आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोग, वहाँ के रिहायशी, उनकी आवाज़ें, वो नहीं, जिस दैट्स जिस व्हाट क्वार्टर आई से एम आ रही हैं। आस्किंग के अपेरेंटली ये पहले एक डॉक्टर साहब थे, उनका allegedly उनको उठाया गया और देन अच्छा, उनको हाँ जी, मार, हाँ जी। मैं सही कह रही हूँ ना? वो कोई जी। डॉक्टर थे, फिर उसके बाद एक और जर्नलिस्ट को उठाया और अब तो एक और जर्नलिस्ट को उठाया। ये तो बातें मैं मानती हूँ, लेकिन कश्मीर इस हद तक जो पहुँचा है उसकी कोर वजह क्या है कि उनको उनके राइट्स नहीं मिल रहे? देखें इफत, इसमें जो इसके एक तो मैंने आपको बताया कि जैसे कि कश्मीर में माहौल ऐसा था कि जो पॉलिटिकल माहौल की बात कर रहा हूं, वहां पे कोई ऑपोजिशन नहीं थी ऑन ग्राउंड। देखें ये बहुत जरूरी होता है डेमोक्रेटिक माहौल में कि अगर आप एक जगह पे कोई हुकूमत है, उसकी अमलदारी है, तो उसके अकाउंटेबिलिटी के लिए साथ में ट्रेजरी बेंचेस के साथ साथ अपोजिशन बेंचेस भी होते हैं। उसका मकसद यही है कि कोई तो अपोजिशन करे, कोई तो खड़ा हो, उनके ओपोनेंट उनको क्वेश्चन करे। कश्मीर में जो ये जो असेंबली खत्म होने जा रही है, ये एक ऐसी असेंबली थी जिसमें सभी मिनिस्टर्स थे और सभी हुकूमत के नुमाइंदे थे, कोई अपोजिशन नहीं थी। जैसे मैंने बताया, अपोजिशन लीडर था, लेकिन वो भी अपोजिशन उस मानू में नहीं कर रहे थे। पीटीआई जो है, मैं आपको ये बताऊं कि 2018 में जब पीटीआई पाकिस्तान में इक्तदार में आई, तो आजाद जम्मू कश्मीर में कोई पीटीआई नहीं थी, वहां पे लोग पीटीआई को जानते ही नहीं थे। लेकिन चूंकि पाकिस्तान में पीटीआई इक्तदार में आ गई थी, उसको लेकर आ गए थे, तो अब कश्मीर की जो हिस्ट्री है वो यही है कि जो पाकिस्तान में सेटअप आता है, जो इंजीनियर हैं वो फिर मुतहरिक हो जाते हैं कि अब इसी सिस्टम को हमने कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान तक लेके जाना है। तो फिर मेरी समझ में ये आया, कॉन्फ्लिक्ट आहिस्ता आहिस्ता ये चलता रहा कि वहाँ की आवाज़ जो है उसको पावर नहीं मिल रही है, आउटसाइडर्स आके उनको रूल कर रहे हैं, अयाशियाँ कर रहे हैं, एंड पीपल लिविंग देयर उनका कोई पुरसाने देखिए, हाल नहीं। लोकल्स का इतना लो वोटर टर्नआउट क्यों है? वो इसलिए है क्योंकि उनको ये पूरी चीज़ एक फसाड लग रही है। दूसरी बात, वो जो 12 नशिस्तें हैं, वो जो 12 सीट्स हैं मुहाजिरीन के लिए रिजर्व्ड, उसको जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी या उनके हम ख्याल जितने भी लोग हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर में, एक ऐसा तबका है, एक ऐसा सेक्शन है, लगता इस तरह से है कि उनको ये तासुर है कि जो 12 सीट्स आपने रखी हैं, दरअसल ये इस्लामाबाद के अंदर जो वफाकी हुकूमत है और जो भी
कॉरिडोर्स To ऑफ पावर के control, अंदर बैठे हैं, yeah. उनका एक मैकेनिज्म है कि वो कंट्रोल रख सकें एजेके के मामलात में। अब कमाल की बात यह है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर क्योंकि वो एक ऑटोनमस रीजन है तो उसकी कोई नुमाइंदगी है नहीं है हमारी नेशनल असेंबली के अंदर, हमारी The mainstream chosen politics में। ones are तो chosen. अब आप सोचें ना कि कोई आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर बैठकर तय कर रहा है कि पंजाब के अंदर सड़कें बनेंगी तो किस तरह से बनेंगी, Yeah. पंजाब के अंदर जो हमारी पॉलिसीज़ होंगी वो क्या होगी, हमारी ट्रांसपोर्ट पॉलिसी किस तरह से होनी है, हमारी एग्रीकल्चर पॉलिसी क्या होनी है, हमें कैसा लगेगा। अब उनको इस तरह से महसूस होता है। तो मेरे ख्याल से अभी एक रेजोल्यूशन पास हुआ है आज़ाद जम्मू कश्मीर असेंबली में और वो ये कहते हैं हम एक ट्रूथ कमीशन बनाएंगे। अब मैं मतीउल्लाह जान साहब की एक ट्वीट देख रहा था, उन्होंने कहा सिर्फ ट्रूथ कमीशन ही क्यों, ट्रूथ एंड रेकन्सिलिएशन कमीशन क्यों नहीं, मतलब सिर्फ फैक्ट्स ही क्यों आप इस्टेब्लिश करने की बात कर रहे हो, अगर तो वो हो गए, लेकिन उसका हल क्या होगा, कोई कॉम्पेंसेशन उन लोगों के रिश्तेदारों को, जिस तरह आपने इधर बात की जी गायब हो गए, जिसको कि बाय द वे जो वफाकी हुकूमत है उनके जितने भी नुमाइंदे हैं वो नहीं इस बात को तस्लीम करते हुए गायब हुए। तो अगर ऐसा हुआ है, इस ट्रूथ कमीशन के नज़दीक ऐसा कोई फैक्ट हमारे सामने आता है तो आप क्या कहोगे, क्या इसका आप रेमेडी दे सकते हो या क्या अज़ाला दोगे? करेंगे। इसका क्या हल है? तो उसकी कोई बात नहीं उसमें हो रही। हाँ, अलबत्ता वो ट्रूथ कमीशन बनाया जाएगा, उसका रेजोल्यूशन जो हम देख रहे हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर की लेजिस्लेटिव असेंबली ने पास किया, उसमें वो ये कह रहे हैं कि जो हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ है, जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उनमें से अगर किसी की जानें गई हैं उन लोगों को भी जस्टिस मिलना चाहिए। सो काफ़ी ज़्यादा जो एक रेजोल्यूशन का नैरेटिव है वो अभी भी प्रो स्टेटस को है, अभी भी वो इतना रेडिकल नहीं है या वो इतना रेवोल्यूशनरी नहीं है जितना कि शायद अवामी एक्शन कमेटी के मेंबरान चाहते होंगे। और उसी रेजोल्यूशन में कहा गया हाँ अगर ऐसा कुछ हुआ है, अगर ये कोई बात है कि कोई गुमशुदा हो गया है या किसी के ह्यूमन राइट्स वायलेट हुए हैं, बिल्कुल वो भी स्टैब्लिश होने चाहिए, हम वो भी फाइंड आउट करेंगे। लेकिन इस रेजोल्यूशन के बावजूद भी ऐसा दिखता है कि जो डिसग्रंटल्ड वॉइसेस हैं दे आर नॉट सेटिस्फाइड, उनको यकीन नहीं है कि दिस प्रोसेस इज गोइंग टू बी फेयर टू देम। एग्जैक्टली इसमें दूसरी बात है, मैं आपको दोबारा इकराम शामिल करूंगी कि ये चाहे बलूचिस्तान हो, चाहे अंदर से पख्तून इलाका हो या कश्मीर हो, हमें तो कुछ भी नहीं पता वहाँ पे क्या हो रहा होता है, क्या नहीं हो रहा होता, ना वहाँ की कोई लोकल ख़बर हम तक आती है। सो ज़ाहिर है जो लोग वहाँ रहते हैं उन्हीं को पता होगा और उन्हीं को इजाज़त होनी चाहिए, बल्कि मेरे ख्याल से तो ये पास करना चाहिए और सबको मान के ये करना चाहिए कि जो वहाँ रहता है वही इलेक्शन में हिस्सा ले सकता है। और हम इसको इस लेंस से भी ज़रा देखें कि आज़ाद जम्मू कश्मीर, बल्कि इसमें गिलगित बल्तिस्तान को भी शामिल कर लें, ना कि सिर्फ एक इंटरनली विद इन पाकिस्तानी पॉलिटिकल एरीना ये चीज़ें या ये बातें जो हम गुफ्तगू कर रहे हैं मुतनाज़े हैं, बल्कि इसका एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल डायमेंशन भी है, बिकॉज इंटरनेशनली डिस्प्यूटेड टेरिटरी भी है पूरे का पूरा जम्मू एंड कश्मीर, जिसको हम वो मकबूजा कश्मीर भी कहते हैं, उसको शामिल करके एक तो वो एक ऐसा सवाल है जो कि हम अब आज़ादी मनाने जा रहे हैं, 14 अगस्त बस आ ही रही है, तो ये 1947 से चीज़ चलती चली आ रही है और इसका अभी तक कोई हल नहीं निकला। सो द थिंग इज़ कि एक तो आज़ाद जम्मू कश्मीर के एक ऑटोनमस स्टेटस होना था, वो क्यों होना था, इसकी ज़रूरत पड़ी ही क्यों? इसकी ज़रूरत इसी पड़ी बिकॉज दिस वाज मेंट टू बी एन इंटरिम अरेंजमेंट। लेकिन अब क्या हो रहा है कि उस इंटरिम अरेंजमेंट के अंदर अंदर ऐसा फील किया जा रहा है, एटलीस्ट अगर मैं यकीन करूँ, अगर एमनेस्टी जो हम लोगों को बता रही है या हम लोगों को जो इंटरनेशनल मीडिया बता रहा है, अगर मैं उनका यकीन करूं तो वो तो ये कहते हैं कि जी जो आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर लोग हैं, जो रावला कोट के अंदर वहाँ से शुरू होकर मीरपुर तक, जो अभी इसी हफ्ते हम लोगों ने 27 और 28 जुलाई को प्रोटेस्ट देखी हैं, उनको ऐसा लगता है कि दे आर डिसइनफ्रेंचाइज्ड या उनकी आवाज़ें नहीं सुनी जा रही, या उनको इस तरह की जो इलेक्टोरल एक्सरसाइजेस हैं वो एक शैम लगती हैं। तो ये बात सिर्फ ये नहीं है कि पाकिस्तान की हुकूमत के टूवर्ड्स वो डिसग्रंटल्ड हैं, बल्कि उनका एक इतना अनसेटल्ड स्टेटस है और वो दिहाइयों से चलता चला रहा है, इसी बिकॉज अभी तक वो प्लेबिसाइट ही नहीं मिला जिसका कि वादा किया गया था। यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन 47 थी, 1948 के अंदर एक रेजोल्यूशन आई थी, अभी तक अगर रेफरेंडम ही नहीं हो सक रहा तो दरअसल वो ना इधर के रहे ना उधर के रहे। जी, आपका क्या ओपिनियन है इस बारे में? जी देखिए, जो मुनीब बात कर रहे थे मैं उसको सेकंड करूंगा। इन अ लार्जर पिक्चर अगर आप इस सिचुएशन को समझने की कोशिश करें तो देखिए, कश्मीर का जो चाहे इंडियन साइड का कश्मीर हो या पाकिस्तानी साइड का, वहां की जो आबादी है, जो लोग हैं, वो पिछले तकरीबन 80 साल 8 दहाइयां होने को हैं, वो एक खास साइकोलॉजिकल सिचुएशन के अंदर, एक खास जहनी कैफियत के अंदर जिंदगी गुजार रहे हैं। उनको आइडेंटिटी क्राइसिस का सामना है।
اور ان میں اضطراب پایا جاتا ہے کہ بھائی ہمارا جو فیوچر ہے، دیکھیں اب بیسک رائٹس کی بات پوری دنیا میں ہوتی ہے، کوئی بھی سوسائٹی بیسک ہیومن رائٹس کے اوپر کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے، ایون دو کہ پاکستان جیسے ممالک جہاں پر ڈیموکریسی بھی ابھی اس طرح سے پھیلی نہیں ہے، ابھی ہماری ڈیموکریٹک جو لڑائی ہے وہ بھی جاری ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں بڑی توانا آوازیں ہیں جو انسانی حقوق کے اوپر کام کرتی ہیں، اور وہ چاہے مارشل لا ہی ملک میں کیوں نہ لگاؤ، وہ ہیومن رائٹس کے اوپر ہمیشہ آواز اٹھاتی ہیں۔ اب کشمیر کے حوالے سے ہم آتے ہیں، اب ایک طرف 21ویں صدی میں دنیا کی جو باقی دنیا کی آبادی ہے وہ کون سے ہیومن رائٹس انجوائے کر رہی ہے، ایٹ دا سیم ٹائم آپ کشمیر کو دیکھیں کہ فرسٹ جو رائٹ ہے ان کا، وہ ان کی آئیڈینٹی کا ہے، ان کی اپنی زمین کا ہے جہاں پر وہ رہتے ہیں، جو ان کی آنرشپ ہے، جو لینڈ ہے، جو جس سے ان کو جانا جاتا ہے، وہی ان کی کنٹروورشل ہے، ڈسپیوٹیڈ ہے، اور اس میں 3 بڑے اوپینین پائے جاتے ہیں اس وقت۔ دیکھیں ایک تو 47 میں جو آج کا آزاد کشمیر ہے، ہمارے جو آزاد کشمیر کی جو آپ کہہ لیں کہ آبادی کی اکثریت جو ہے وہ پاکستان جو کشمیر بنے گا پاکستان جو ہے، اس نعرے کو لے کر اس طرف شامل ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کشمیر میں بھی، سری نگر میں بھی علی گیلانی جیسے لوگ جو ہیں وہ پائے جاتے تھے، جو یہ نعرہ لگاتے لگاتے اس دنیا سے چلے گئے کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے۔ یہ ایک طرح کے لوگ ہیں جو پاکستان سے، جن کی محبت کا عالم یہ ہے کہ وہ پاکستان کے لیے مر مٹنے کو تیار ہیں۔ کچھ ایسے لوگ کشمیر کی آپ ڈیموگرافی کو سٹڈی کریں 47 کے ٹائم کے اور بعد میں بھی، تو وہاں پہ کوئی سنگل مسلم آبادی نہیں ہے، وہاں پہ جو ہندو ہیں وہ بھی ہیں، وہاں پر سکھ بھی ہیں اور ابھی بھی رہتے ہیں۔ یہ جو پاکستان میں ایک شور مچایا جاتا ہے آج کل کہ جی نریندر مودی جو ہیں وہ آبادی کی ری سیٹلنگ کر رہے ہیں، یہ ہم یہ کر رہے ہیں، یہ ہمارا موقف ہے، لیکن جو لوگ وہاں پر ری سیٹل ہونا چاہتے ہیں ان کا اپنا آرگومنٹ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے 47 میں یا بعد میں 90s میں ایک اپرائزنگ ہوئی تھی، مسلح وہاں پر تحریک شروع ہوئی تھی، اس میں کچھ ایک بہت بڑے 90s میں جو کشمیر میں مائنورٹیز تھی، جو ہندو اور سکھ بہت بڑی تعداد میں، خاص طور پر ہندوؤں کو زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا تھا، وہ وہاں سے گھر چھوڑ کے انڈیا کے مختلف علاقوں میں، دلی، مہاراشٹر اور بہت ساری ریاستوں میں چلے گئے تھے۔ وہ جو پنڈتس کے مائگریشن ہوئی تھی، اب وہ لوگ واپس جموں اینڈ کشمیر آنا چاہتے ہیں، اور کئی آئے بھی ہیں اور اس وقت جموں کشمیر میں رہ رہے ہیں۔ اس میں پاکستان یہ شور مچا رہا ہے کہ نریندر مودی کی حکومت جو ہے وہ کشمیر کا ڈیموگرافی چینج کر رہا ہے، لیکن وہ جو لوگ واپس آ رہے ہیں وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم اپنے گھروں کو لوٹ کے آ رہے ہیں۔ تو یہ نیریٹیوز ہیں کہ ایک آبادی ایسی بھی ہے جو کشمیر کو اپنی زمین دیکھتی ہے، لیکن وہ اس کی آنرشپ انڈیا کے ساتھ جوڑتی ہے، الحاق جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ جوڑتی ہے۔ نو اب چونکہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان یہ سچویشن پچھلے 8 ڈیکیڈ سے سٹینڈ سٹل سچویشن میں ہے۔ اب جو جن زی جو ہے کشمیر کی، خاص طور پر ہمارے ہاں کی، اس کے اندر ایک یہ تھاٹ پایا جاتا ہے کہ بھائی یہ مسئلے کا حل تو نہ پاکستان کے طرف ہو کر نکل رہا ہے، نہ ہندوستان کی طرف جانے سے بن رہا ہے، لڑائیاں لڑکے دیکھ لیں، سب کچھ ہو رہا ہے، تو پھر ہم جو کشمیری ہیں ہم کیوں نہ ایک الگ سٹیٹ کی صورت میں اپنی شناخت بنائیں۔ پاکستان اور انڈیا، اگر ٹھیک ہے پاکستان انڈیا کو نہیں قبول کر رہا ہے کہ آپ کشمیر کا کوئی ایک ٹکڑا بھی ملے، اور اسی طرح انڈیا پاکستان کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے کہ آپ کے پاس کوئی 1 انچ بھی زمین جائے، تو ایک رائے یہ پائی جاتی ہے کہ دونوں جو ہیں پھر بالکل اپنی اپنی فوجیں واپس پیچھے لے جائیں اور کشمیر کو خالی کر دیں، اور دونوں جو ہیں وہ فرینڈلی ریلیشن شپ قائم کریں ایک تیسری سٹیٹ بنا کر جموں اینڈ کشمیر۔ اس کا ماڈل دیا جاتا ہے کہ وہ سوئٹزرلینڈ کی طرح ایک ٹورزم ٹائپ کا سپاٹ ہو جہاں پر اوپن ویزے ہوں پاکستانیوں کے لیے اور انڈینز کے لیے، اور ہمارے ایگریمنٹس ہوں پاکستان کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ، اور ایک جیسا تعلق ہے وہ ویسا ہی چلتے رہے، ڈسپیوٹ بھی ریزولوٹ ہو جائے گا۔ اس طرح کی جو سوچ ہے اس میں ایک جموں اینڈ کشمیر لبریشن فرنٹ ایک سیاسی جماعت ہے جس کے قائد ہیں یاسین ملک اس وقت، جو کہ دلی کی تہاڑ جیل میں ہے اس وقت۔ اس جماعت کی ایک بہت بڑی پریزنس انڈین کشمیر میں بھی ہے اور پاکستان کے زیر انتظام جموں کشمیر میں بھی ہے۔ اور آپ آج کل ایک تقاریر دیکھتے ہوں جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پلیٹ فارم پہ ایک سردار امان نامی نوجوان ہیں، وہ بڑی جوشیلی تقریریں بھی کرتے ہیں اور ان کے اوپر پاکستان میں پھر
بڑا غصہ بھی پایا جاتا ہے کہ یہ بہت غلط باتیں کر رہے ہیں, لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں, ان کا تعلق بھی اسی سیاسی جماعت سے. دراصل وہ یہ سوچ ہے کہ کشمیر کے فیصلے کشمیریوں کو کرنے چاہیے, پاکستانی فوج جو ہے یا انڈین فوج جو ہے ان کو کشمیر کے اندر جو اپنی پریزنس ہے اس کو آپ پیچھے کرنا چاہیے. یہ ان کا بہرحال ایک پولیٹیکل ایجنڈا ہے یا پولیٹیکل ان کا سلوگن ہے کشمیر کے لوگوں کے لیے کہ جب بھی ہمیں پلیبیسٹ کرنے کا, ووٹ ڈالنے کا موقع ملے گا تو وہ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک کشمیر کے ایک انڈیپینڈنٹ کشمیر کے لیے ووٹ ڈالیں گے. تو اس طرح کی سوچیں پائی جاتی ہیں. اب اس ساری سیناریو میں نے آپ کو تینوں سیناریوز بتائے. پاکستان کے حامیوں کی تو بہت بڑی تعداد ہے, ہندوستان بھی ایک مائنورٹی میں اس کے بارے میں بھی پڑھتا ہے, اور پھر ایک مائنورٹی اوپینین اب یہ بھی آ رہا ہے, بلکہ یہ اب تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے چونکہ جن زی جو ہے وہ اس نظریے کے ساتھ ایسا لگ رہا ہے کہ جڑتا جا رہا ہے. تو یہ بھی ایک اوپینین ہے کہ بھائی جموں کشمیر کو ایک الگ سے, یعنی کہ 3 سلوشنز ہیں اس پورے کانفلکٹ کے, کہ یا تو پاکستان اپنے والے کو مان لے, انڈیا اپنے والے کو مان لے, یا ایک آپ لڑائی میں رہیں, اور تیسرا جو میرے خیال سے دونوں سائڈ مان سکتی ہے کہ آزاد جموں اینڈ کشمیر اینڈ انڈیا سائڈ ایک ٹوٹل انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بن جائے. اچھا, اب اس کے اوپر کچھ اس طرح سے بہت سارے معاہدے ہوئے ہوئے ہیں, اگریمنٹس ہوئی ہوئی ہیں. تو جس طرح میں نے ذکر کیا کوئی 11 تو سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن یا یو این کی ریزولوشن ہے, ان میں سے جو سب سے اہم ہے اس کا بھی میں نے ذکر کیا تھا کہ ریزولوشن 47 1948 میں یہ آئی تھی سیکیورٹی کاؤنسل یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے. تو اس میں تو خاص کہا گیا ہے کہ ایک ریفرینڈم ہوگا اور صرف تبھی طے ہو سکتا ہے فائنلٹی کے ساتھ کہ کشمیر کا مستقبل ایگزیکٹلی ہے کیا. لیکن اس کے لیے نہ انڈیا مانتا ہے نہ پاکستان کیونکہ اس کی جو مانتا ہے. 2 شرائط رکھی گئی ہیں نا پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں بہت تو میں چلتی رہتی ہے. اس کا جو پہلا آرٹیکل تھا اس یو این سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن کا, وہ یہ کہا تھا کہ پاکستان کے اندر وہ جتنے بھی جو پاکستان ایڈمنسٹرڈ کشمیر میں جتنے بھی آپ کی پریزنس ہے وہ آپ کو کم کرنی پڑے گی اور آپ کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. بٹ دیٹ از ویری ان لائکلی. یعنی کہ انڈیا یہ کہتا ہے, یونائٹڈ نیشنز یہ کہتا ہے, ایکچولی ان کی سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشن 47 یہ کہتی ہے کہ جب 1948 میں ریزولوشن آئی تھی تو تب کچھ لشکر تھے جو کہ پاکستان کے سائڈ سے اٹھ کے گئے تھے وہاں, اور ان کو لگا تھا کہ اب شری نگر وغیرہ ہم لوگوں کو مل جائے گا ڈسپائٹ جو مہاراجا ہری سنگھ کہہ رہے ہیں. بٹ وہ ایگزیکٹلی ہوا نہیں, ڈڈ ناٹ ورک آؤٹ. تو اس کے بعد اگریمنٹ ہوئی تھی کہ نہیں, ابھی کے لیے انٹرم جو اسٹیپس لیے جائیں گے وہ یہ ہیں, پاکستان آپ کی طرف سے جتنے بھی یہ لشکر ہیں, جتنے بھی یہ ٹرائبلز ہیں, یہ سارے ان کو ذرا پیچھے کریں, اور بلکہ پاکستانی نیشنلز کی پریزنس ان ایریاز میں جو کہ ابھی پاکستان کے ڈی فیکٹو کنٹرول میں آ گئے ہیں اس کو ذرا ہٹائیں. دوسری کنڈیشن ہے کہ بھارت ڈی ملٹرائز کرے گا اس والے حصے کے کشمیر کو جو کہ انہوں نے ملٹرائز کیا ہوا ہے. ایک ایسی کنڈیشن جو کہ بھارت بھی پوری نہیں کرنے والا, اور پوری کیا کرے گا بلکہ 2019 میں 5 اگست 2019 کو مودی سرکار نے آرٹیکل 370 ایبروگیٹ کر دیا تھا, جس کا مطلب کہ ڈائریکٹلی لداخ کو اور جموں کشمیر کو دلی کے دوارا کنٹرول کیا جاتا ہے, مطلب کہ وہ یونین ٹیریٹریز ڈکلیئر ہو چکی نہیں ہیں. تو اس کے بعد جب یہ 2 چیزیں پوری ہوں گی, پاکستانی لشکر ٹروپس نیشنلز وہاں سے ہٹیں گے کشمیر سے, اور جب بھارت اپنے ٹروپس کو ذرا کم کرے گا پھر میں نہ ہی سمجھا ریفرینڈم ہوگا. اب اگر یہ کنڈیشنز ہی نہیں پوری ہو رہی, ریفرینڈم کیا ہی ہوگا. اچھا, پھر پاکستان اور بھارت نے بڑی اگریمنٹس کی تھی, تاشکنٹ اگریمنٹ بھی ہوئی تھی 1965 کی جنگ کے بعد, ٹھیک ہے, سملا اگریمنٹ بھی ہوئی تھی 1971 وار کے بعد سے, کہ کوئی بھی پاکستان یا بھارت میں سے کشمیر کی اسٹیٹس کو چینج نہیں کرے گا یونیلیٹرلی. بھارت نے وہ اسٹیٹس چینج کیا جب انہوں نے اس کو یونین ٹیریٹری بنا دیا. تو یعنی دس از دا کائنڈ آف امپاس, یہ وہ ایک اسٹیل میٹ ہے جس کا کوئی حل نہیں. البتہ ایک انٹر جنریشنل ٹراما ہے جس کو انہیرٹ کیا چلا جا رہے ہیں کشمیر کے لوگ اور کرتے چلے جا رہے ہیں, اور نہ کہ صرف یہ ایک ان کے لیے ایک انٹرنیشنل فائٹ ہے, نہ کہ صرف ایک انٹرنیشنل اسٹرگل ہے فار سیلف ڈٹرمنیشن, بلکہ جو انٹرنلی مطلب پاکستان ایڈمنسٹرڈ کشمیر اور انڈیا ایڈمنسٹرڈ کشمیر, وہاں ہم لوگوں کو نظر آتا رہتا ہے کہ ایک اس قسم کی ٹسل اٹھتی رہتی ہے ایوری ناؤ اینڈ دین. سو وے فارورڈ مجھے کیا لگتا ہے, مجھے یہ لگتا ہے کہ اب یہ ٹروتھ کمیشن کی تو بات کی گئی ہے پاکستان کے اندر, پاکستان کا ایک انٹرنیشنل پلیٹ فارم سے بہت بڑا سٹانس ہے کہ جی دیکھو بھارت کیا کر رہا ہے, پیلٹ گنز کا استعمال کر رہا ہے, اور یہ بالکل بے بنیاد بات نہیں ہے, کیونکہ یو این ہیومن رائٹس کاؤنسل کی طرف سے بھی اس قسم کی فائنڈنگز اور رپورٹس آ چکی نہیں ہیں. ابھی تو فلمیں بنا رہے ہیں اجے دیوگن کو رکھ کے کہ جی پٹھانوں چوہان آ گیا تم لوگوں کے پاس, تھوڑی سی پیلٹ گنز ہم تمہارے اوپر برسائیں گے, سو دے آر موکنگ پیپل آف کشمیر. یہ ہو رہا ہے.
पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये इंटरनेशनल स्टेज के ऊपर, और मुझे याद है जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने ये बात कही थी कि हम कश्मीर की आवाज़ हैं, हम दुनिया भर में कश्मीर की आवाज़ हैं, और वो ये कि डू नॉट ट्रीट पीपल। बट ये हर एक ने कहा है, हर किसी जब ने भी कहा, कोई प्राइम हमेशा ही मिनिस्टर रहा है। बनता है आप तो भुट्टो साहब से शुरू जी, कीजिए, हाँ। ठीक है ना, और आज तक चलता चला आ रहा है। लेकिन इमरान खान साहब की एक बहुत बड़ी अपील ये भी है कि वो कश्मीर की इस तरह की अनअपोलोजेटिक वॉइस बने थे इंटरनेशनल सतह के ऊपर, जो कि कोई मैच नहीं कर सकता। चलिए ठीक है, उनके फॉलोअर्स कहते हैं, पर जिस बात के ऊपर मैं आ रहा हूँ वो ये है कि पाकिस्तान का जो बयानिया है वो बहुत कश्मीर सेंट्रिक है। तो आई थिंक इट स्टार्ट्स बाय लीडिंग विद एग्जांपल, और लीडिंग विद एग्जांपल का मतलब ये है कि बहुत आसान होता है कह देना कि जी ये तो भारतीय फंडेड है या ये गद्दार है। अगर ऐसा कोई है, ऐसी कोई इंटेलिजेंस है, ऐसी इंफॉर्मेशन है, आप कॉन्फिडेंस में लें स्टेक होल्डर्स को, आप अपनी बात को और सिक्का बंद करें, आप अपनी बात को सोलिडिफाई करें। लेकिन ये कि आप लेबल्स किसी के ऊपर लगा दें तो उससे क्या होता है कि एक इम्पास आ जाता है, एक स्टेलमेट आ जाता है, और फिर क्या होता है, एग्जैक्टली वही होता है जिस वक्त हो रहा है कि भारत में बैठ के रिपब्लिक टीवी अनब गोस्वामी दिन रात यही प्रोग्राम कर रहा है कि जो POK में ये हो गया, रावला कोट में हो गया, और वो इसको इस्तेमाल कर रहे हैं कॉकरोच जनता पार्टी वाली जितनी भी अभी एक तहरीक निकली है ना, उससे डाइवर्ट करने के लिए, उससे टेंशन डाइवर्ट करने के लिए। और ये पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर भी हुआ है कि हम लोगों ने बहुत उछाला कॉकरोच जनता पार्टी और वो जो जंतर मंतर के अंदर प्रोटेस्ट हुई है उस चीज को, और अपनी प्रोटेस्ट हम और अपनी को हम दबा रहे हैं, अपनी को इतना ज्यादा घोंट रहे हैं कि मुझे किसी ने इनबॉक्स किया, पाकिस्तानी ही है, कि यार ये क्या चल रहा है, रावला कोट वाले क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मसला है क्या। मैंने वो 12 रिजर्व सीट्स की बात बताई तो उन्होंने आगे से मुझे कहा मुझे ये पता ही नहीं था ऐसा कुछ है भी। तो यानी पाकिस्तानियों को लाहौर में बैठ के कोई अंदाजा नहीं है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी क्या चीज़ है, हमें तो नाम नहीं पता। उनको कुछ नहीं पता कि उधर के जितने भी टाउन्स हैं, डिस्ट्रिक्ट्स हैं, पूंछ, रावला कोट, मुजफ्फराबाद, चलो मुजफ्फराबाद थोड़ा बहुत सुना होगा, लेकिन बस सुना ही है, बस सुना ही है, लेकिन बहुत ये कि उधर खूबसूरत कम्युनिकेशंस ब्लैकआउट मत है। अगेन फिर यही वाली बात होगी कि मुझे कुछ नहीं पता और मुझे वहाँ कोई ओहदा मिल अच्छा, जाए। लेकिन मैं एक इधर मशवरा देना चाहता हूँ आपके नाज़रीन को, ख़ास तौर पे अगर वो पाकिस्तान से हैं, कि आप अगर पंजाब में बैठे हुए हो, आप लाहौर में बैठे हो, आप इस्लामाबाद में बैठे हो, वैसे अच्छा नहीं लगता और आप लोगों को ज़ेब नहीं देता कि आप लोग बैठकर बता रहे हो कश्मीरियों को कि कश्मीरियों तुम लोगों को ये चाहिए, दिस इज़ व्हाट यू शुड डिमांड एंड दिस इज़ व्हाट यू शुड नॉट डिमांड। मतलब एक नार्सिसिज्म की भी हद होती है। इफ़ यू नेवर बीन इन द शूज़, आप होते कौन हो और ये आपका मैसेज पैट्रोनाइज करने वाले? फेडरेशन तक मैंने को कुछ नहीं जाना कहा। चाहिए। अब आप मुझे बताएं कि वे आउट आपको क्या नजर आता है? यू आर देयर, आप वहाँ के रहने वाले भी हैं, ओनली यू कैन टेल अस। सो अब सारा का सारा आपने बताना है कि आपको क्या चाहिए। चलें, आपने मुझ पे ही छोड़ दिया। तो देखें इफ़त, जो इस वक्त सूरत हाल है, पहले तो इस डेडलॉक से निकलना, बात के मसाइल जो हैं, चार्टर ऑफ डिमांड जाग का जो है वो जो भी है उसके ऊपर तो बात की बात है। इस वक्त जो डेडलॉक है वहां पर जो जाने हर गुजरते लम्हे के साथ ज़ाय हो रही हैं, और ये जो सिचुएशन है, अगर ये इसको हमने सॉर्ट आउट ना किया इस सूरत हाल को, तो ये कैजुअलिटीज जो है वो 100 की तरफ अब जा रहे हैं। 90+ डाटा तो अब जाग के पास है। तो ये सूरत हाल सबसे पहले तोड़ने की जरूरत है। एक एंगेजमेंट जो है होनी चाहिए, और पाकिस्तान में आला सतह की कोई लोग हों जो उनके पास जाएं, बैठे। देखें, नवाज शरीफ मुजफ्फराबाद चले गए, 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर, और आप जो है एक बड़ा स्टेचर है आपकी जमात, वहां पर अब इक्तदार बनाने जा रही है, आप मुजफ्फराबाद जा सकते हैं। आप रावलाकोट क्यों नहीं जाने की हिम्मत कर रहे? लोगों के पास जाएं, उनको गले लगाएं। मेरा ख्याल था कि अगर नवाज शरीफ वहां गए हैं तो ये रावलाकोट चले जाएंगे, लोगों से मिलेंगे, मामला खत्म हो जाएगा। लेकिन वो नहीं गए। बिलावल भुट्टो बार बार जलसे कर रहे हैं, वहां पर मौजूद है, अभी भी आज मुजफ्फराबाद में जलसा कर रहे हैं। वो भी मीरपुर कोटली जाने को, सॉरी, रावलाकोट जाने को तैयार नहीं है। और वो भी कश्मीर की बात नहीं कर रहे हैं, वो भी पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं वहां पे। जी एग्जैक्टली, यही अलमिया है कि पाकिस्तान की मेन जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो भी कश्मीर के ऊपर अपना स्कोर जो है वो सेटल कर रही हैं। वो इस वक्त वहां का जो इशू है, जो एक रियासत पूरी बंद पड़ी हुई है, ह्यूमन ट्रेजेडी जो है वहां पर जो जन्म ले रही है, उसको बिल्कुल भी किसी भी तौर पर उसको उस तरह से नहीं देख रहे। तो एक तो सूरत इस फौरी तौर पर इस सारी सूरत हाल को एड्रेस करना चाहिए, डेडलॉक तोड़ना चाहिए, एंगेजमेंट होनी चाहिए। और दूसरा, जो अब चूंकि इलेक्शन हो रहे हैं, पहली मैं तो ये कहूंगा कि ये जो इलेक्शन है ये बहुत डिस्प्यूटेड और मुतनाज़िर किस्म का इलेक्शन हो रहा है। इसको कश्मीर की जो अक्सरियत है, खासतौर पे जो नौजवान है वहां के, वो इससे अपने आप को अलहदा किए बैठे हैं।
ان کو جوڑیں سسٹم کے ساتھ, پولیٹیکل پروسیس کے ساتھ لوگوں کو جوڑیں گے, لوگوں کو لگے گا کہ وہ اس پروسیس کا حصہ ہے, اس کی آنرشپ ہے, تو تب جا کر یہ سسٹم آگے بڑھے گا. یہ جو الیکشن پروسیس اس وقت چل رہا ہے, اگر ابھی بھی بات چیت ہو سکے تو 2 الیکٹرل جو سٹیجز ہیں مظفر آباد کی اور پنچ ڈویژن کی ابھی بھی رہتی ہیں, تو ابھی بھی انگیجمنٹ اگر ہوتی ہے, کوئی ڈیڈ لاک ٹوٹتا ہے تو یہ الیکشن بھی ایک اچھا الیکشن ہو سکتا ہے. دوسرا, اگر بالفرض یہ الیکشن فوری, جیسے پاکستان کا موقف ہے کہ اس الیکشن تک کچھ بھی نہیں ہو سکتا, نئی اسمبلی آ کے معاملات دیکھے گی, تو چلیے ٹھیک ہے, اب 10 اگست کو اس الیکشن کی آخری سٹیج جو ہے پنچ ڈویژن میں پولنگ ہوگی. اس کے بعد چلیں ٹھیک ہے, آپ اپنا یہ بھی پورا کر لیں موقف آپ کہ جی اس ایکشن کمیٹی سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی, نئی الیکشن جو نئی اسمبلی آئے گی وہ بات چیت کرے گی, یہ بھی چلیں آپ کر لیں. نئی اسمبلی جو آئے کشمیر کی, وہ صرف ریزولوشن پاس کرنے تک نہ خود کو محدود کرے, وہ فوری طور پر اس کے جو بھی پرائم منسٹر بنیں گے, جو بھی وہاں پر اقتدار میں آئے گی جماعت, وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو اس کی جو کالعدم سٹیٹس ہے وہ ختم کرے, وہاں کے جو شہری ہیں ان کے اوپر مقدمات جو ہیں وہ ختم کریں, اور اس کے بعد ان کو انگیج کریں, ان کو اپنا سمجھیں. یہ جو نیریٹو بنایا گیا ہے کہ جو یہ انڈیا کے لوگ ہیں, را کی فنڈنگ آ رہی ہے, ان نیریٹو سے 2 منٹ کے لیے پیچھے ہٹنا ہوگا. یہ چیزیں اگر ایسی چلتی رہیں تو یہ بالکل بھی کوئی صورتحال اچھی نہیں ہے. جیسے ہی یہ چیزیں سٹیپس اگر لیے جائیں گے تو معاملات وہاں پر خود بخود بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے. اور میں کچھ منیب کہنا I completely agree. میرے خیال سے کانفیڈنس بلڈنگ بہت ضروری ہے. ابھی یہ محسن نقوی صاحب نے 30 جولائی کو ایک جو نئی اسپیچ کی ہے, ایک اکنامک اتنی سیمینار پہ بیٹھ میسیجنگ کے, یہاں پہ ہو رہی اس کے ہے. اندر انہوں نے کہا ہے یہ پورا سسٹم ہی کولیپس کر گیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب دن میں 14 گھنٹے 18 گھنٹے کام کرتے ہوئے گزارتے ہیں, لیکن اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس کولیپس کو جب تک نہیں ایڈریس کرو گے. اور ایک بڑی دلچسپ بات کہی ہے, اور یہ ہمارے مطلب انٹیریئر منسٹر یہ کہہ رہے ہیں. نہیں وہ تو نہیں کہہ رہے بس, لیکن کہہ رہے ہیں, مطلب نہ کہہ کر بھی کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اب ہمیں تو وہی دکھ رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہاں پاکستان کے اندر کاکروچ اگر جاگ بیٹھے تو یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. یعنی کہ وہ یہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان کی یوتھ, اب یہ صرف آزاد جموں کشمیر تک محدود نہیں ہے, اوور آل آپ نے ادھر بلوچستان کی بات کی, ہم ادھر خیبر پختونخوا کی بات کریں, یا اوور آل اگر ادھر اتنا زیادہ ڈسگرنٹلڈ ہے پاکستان کی یوتھ کے, ادھر انٹیریئر منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو یہاں کے کاکروچوں کو آپ لوگوں نے نہیں دیکھا ہوا, تو اس کا مطلب کہ پہلے ہی پریمپٹ کرو. نیشنل کوہیشن کے لیے بہت ضروری ہے کانفیڈنس بلڈنگ, کہ ہماری حکومت, ہماری وفاقی حکومت, جتنے بھی پاکستان کے ڈفرینٹ صوبے ہیں یا ریجنز ہیں, ان کے لوگوں کو, خاص طور پہ نوجوانوں کو انٹو کانفیڈنس لیں, ان کی جو التجا ہے اس کو سنیں. اب میرا پوائنٹ ہے کہ یہ تو آپ نے مشورہ دی ہے, اور یہ اگر آپ کو بھی پتہ ہے اور میرے جیسے کو بھی پتہ ہے کہ کیسے ایکٹ کرنا چاہیے اگر کوئی شہری آپ سے ناراض ہے کہیں کا, لیکن اگر وہ ایسا نہیں کر رہے تو اگین آئی ووڈ سے دیر از اے میتھڈ ٹو دس میڈنس. اینڈ سیکنڈلی, اگر ہم یہ بات مان بھی لے کہ انڈیا کی انٹرفیئرنس یہاں بھی ہے, انڈیا کی انٹرفیئرنس بلوچستان میں بھی ہے, then we have to think کہ why are they being able to interfere. Absolutely. اور اگر وہ کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں تو یہ تو پھر ہماری کمی ہے نا. آپ لوپ ہول نہ کریٹ کرو تاکہ اگلا ایکسپلوئٹ نہ کر سو سکے. پھر ایک طرح سے اکرام صاحب اگر ہم اس کو جنگ ہی سمجھیں تو پھر تو انڈیا جیت گیا کہ he is being able to influence بلوچستان also, influence کشمیر also. خیبر پختونخوا کی صورتحال بھی کچھ مختلف نہیں ہے. بالکل وہاں سے بھی یہی خبریں. ابھی میں ایک جو آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ چونکہ میں دیکھ رہا تھا تو ایکس پہ فوٹیجز آ رہی ہیں کہ لاہور میں پریس کلب کے باہر ایک کشمیری اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کا کوئی پروٹیسٹ تھا. اسٹوڈنٹس تو میرا خیال ہے پنجاب کے ہی ہیں. یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں لاہور پریس کلب کے باہر احتجاج کر رہے تھے, ان کو لاہور پولیس نے گرفتار کر لیا, اٹھا لیا. تو یہ جو جیسے منیب بات کر رہے تھے, دیکھیں یہ طریقہ کار نہیں ٹھیک. جو اپروچ ہے ریاست کی کہ آپ کسی کی بات سننے کو ہی تیار نہیں ہے. اب اگر کشمیر میں ایک طرف حالات خراب ہیں تو لاہور میں اگر کوئی ان سے سولیڈیرٹی کے لیے باہر آتا ہے تو آپ ان کو گرفتار کر رہے ہیں. تو یہ کوئی جرم نہیں ہے. ایک ڈیموکریٹک سوسائٹی میں فریڈم آف ایکسپریشن ہونا چاہیے, فریڈم آف موومنٹ ہونا چاہیے, فریڈم آف اسپیچ ہونا چاہیے. آپ یہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں اس سوسائٹی کو؟ ان اے لارجر پکچر میں بات کروں اگر تو اوور آل, چونکہ یہ کشمیر جو ہے یہ چونکہ پاکستان کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, تو پاکستان کی جو اوور آل اس وقت جو حالات ہیں, جو منیب نے بھی بتایا کہ کل محسن نقوی صاحب نے جو تقریر کی ہے, یہ اب تو
یہ اس شخص کا اعتراف ہے جو اس سسٹم کو چلانے کے لیے پچھلے 3-4 سالوں سے تگودو کر رہے ہیں، اور اب وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ سسٹم نہیں چلے گا. اور ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ سسٹم میں کیا خرابی ہیں، کیسے ٹھیک ہوگا، تو انہوں نے وہ یہ بتانے کے لیے کوئی خاص ان کے پاس بھی کوئی سوائے اس کے کہ وہ نئے صوبے بنا لیں اور یہ کر لیں وہ کر لیں. بھائی وہ کیسے بنیں گے، اس کا آگے کیا طریقہ؟ صوبے بن جائیں گے، ٹھیک ہے، آپ صوبے بھی بنا لیں گے، لیکن جو کانسٹیٹیوشن ہے ایک پاکستان کا، ٹھیک ہے، کوئی بھی جو ریاست ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے بغیر نہیں چل سکتی. جو اس وقت جتنے صوبے ہیں، آپ انہی کو کانسٹیٹیوشن کے مطابق چلنے دیں. ایک پرائم منسٹر ہے، اس کے 3.5 ایئرز ہو گئے ہیں، وہ جیسے بھی آیا ہے آپ اس کو 5 سال پورے کرنے دیں، اس کے بعد اس کی پرفارمنس ایویلیوشن عوام کر لیں گے، عوام ڈیسائیڈ کر لیں گے. یہ تو کاش ہر دفعہ ہو جاتا. تو تو یہ جو فکر مندی ہے نا، اب محسن نقوی کو فکر مندی ہو رہی ہے کہ سسٹم نہیں چل رہا، کچھ نیا کرنے کی ضرورت ہے. بھائی آپ کے پاس کہاں سے مینڈیٹ آیا کہ کچھ نیا کرنے کی ضرورت ہے؟ کون کرے گا؟ آپ کس کا میسج دے رہے ہیں؟ آپ سمجھیں ان کے میسج کو. تو یہ جو فکر مندی ہے نا، اپنے اپنے رول کے اندر رہ کر اگر ہو، اپنے انسٹیٹیوشن کے بارے میں ہو، اپنی ڈومین میں ایک جرنلسٹ ہوں، میری جو ڈیوٹی ہے مجھے اسی کی فکر مندی کرنی چاہیے. اور جو پارلیمنٹیرین ہیں ان کو اپنی ڈیوٹی دیکھنی چاہیے، لیجسلیشن کرنا چاہیے. اور یہ بالکل محسن نقوی کی بات ٹھیک، ریولیوشن ہونا چاہیے کہ اور پالیٹکس کو گراس روٹ لیول تک جانا چاہیے. بالکل، اور گراس روٹ لیول تک جانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جن لوگوں کو گورن کر رہے ہو نا، آپ ان کو سن رہے ہو تاکہ آپ کی نمائندگی تو کر سکو، تاکہ کوئی فتنہ الہندوستان، فتنہ الخوارج ان چیزوں کو ایکسپلوئٹ نہ کر سکے. آپ ان کے لیے فرٹائل گراؤنڈ مت بناؤ. اور ہمیں یاد رکھنا چاہیے کشمیر کا تو کانٹیکس اتنا ٹاکسک ہو چکا ہوا ہے کہ بھارت اور پاکستان آپ دیکھ لیں جس قسم کی گفتگو ہوتی ہے کہ جی کھیر، بٹ رائٹ فلی سو. اگر میں انڈیا میں ہوتی، وہاں پیدا ہوتی، میرے وہ خیالات ہوتے، لیکن تو میں کشمیری لائیوز آر ایٹ سٹیک نا. تو یہ جس قسم کی بات ہوتی ہے نا کہ دودھ مانگو گے تو کھیر دیں گے، کشمیر تو ہم مانگو بھی گے تو یہی کر چیر رہے دیں ہیں گے. نا. ہم یہ نے جو دونوں سائڈس کشمیر میں بالکل اتنے سال کیا ہے، وہ بات تو کسی سے چھپی نہیں نہیں. ہوئی. تو پھر ٹھیک ہے، آئی تھنک اب وقت آ گیا ہے. کے دشمنی کے بھی رولز ہوتے ہیں اور دونوں ملکوں کو ان رولز پہ ایکٹ کرنا اور وہ چاہیے. یہ ہے کہ give Kashmiris the plebiscite, the referendum, let them have their say. کیونکہ آئی تھنک اس میں نقصان صرف کشمیریوں کا نہیں ہو رہا بلکہ دونوں ممالک کا بہت زیادہ ہو رہا ہے. اور آج کل کے دور میں جبکہ ویسے دنیا کا پتہ نہیں کیا حال ہو رہا ہے، آپ اپنے لوکل ایشوز ہی نہیں کر پا رہے. نہیں، اور یہ بڑی اہم ایک بات ہے کہ پاکستان کا ایک جو پوسچر ہے، اور یہ بڑا اچھا پوسچر ہے انٹرنیشنل سطح پہ، وہ یہ ہے کہ وی آر دا پیس میکرز، وی آر گلوبل پیس میکرز. تو بات یہ انٹرنلی بھی تو ہم لوگوں نے ایک کوہیشن اچیو کرنی ہے ویل یو نا. ہیو ٹو پریکٹس واٹ یو پریچ. ایبسلیوٹلی. سو آئی تھنک کہ اگر ہم انٹرنلی سیم پیج کے اوپر ہوں گے، صرف یہ نہیں کہ وہ پاورفل ایلیٹ سیم پیج پہ ہے، بلکہ میرے خیال سے کہ عوام اور جو حکمران ہیں وہ جب سیم پیج پہ ہوں گے، آئی تھنک تو تب ہم اپنا یہ جو ایک رول ہے نا کہ ہم گلوبل پیس میکرز ہیں، اس کو اور افیکٹولی نبھا سکتے ہیں. آپ کیا کہیں گے، یور فائنل ورڈز اباؤٹ دس؟ دیکھیں میں تو کوئکلی یہی کہوں گا کہ جموں کشمیر میں ایک تو جیسے میں نے بات کی کہ وہاں پر جو لوگ ہیں ان کا اس سسٹم سے اعتبار اٹھ چکا ہے. اب تو محسن نقوی پاکستان میں بھی پکچر پیش کر رہے ہیں، تو یہ پورے پاکستان کی ہی پکچر آپ لے لیجئے. اور ان لارجر پکچر ہم بات کریں تو پاکستان کو چاہے کشمیر ہو، بلوچستان ہو، یا پھر پنجاب ہو، سندھ ہو، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان ہو، پاکستان کے ارباب اختیار کو یہ سوچنا ہوگا کہ اب یہ سسٹم ایسے نہیں چلے گا. لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ کہ وہ کیا چاہتے ہیں، اور کشمیر کے فیصلے کشمیریوں کو کرنے دیں، پنجاب کے فیصلے پنجابیوں کو کرنے دیں، بلوچستان کے فیصلے بلوچوں کو کرنے دیں. اس طرح سے یہ سسٹم چلے گا اور ان کے نمائندے ہی ان کو ریپریزنٹ ان کو کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وزیر اعظم یا وزرائے اعلیٰ جو ہیں ان کا چناؤ عوام کی بجائے کہیں اور سے ہو رہا ہو. تو یہ فوری طور پر یہ سسٹم جو ہے، یہ نظام جو اس وقت چل رہا ہے، یہ بند ہونا چاہیے. اور ڈیموکریٹک ویلیوز کو جو ہے اس کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. کانسٹیٹیوشن ایک پاکستان کا ہے، جیسا بھی ہے اس میں خامیاں ہوں گی، اس میں بہتری کی گنجائش ہوگی، لیکن کانسٹیٹیوشن کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے. اس میں یہ جو جس طریقے سے امینڈمنٹس آج کل کی جا رہی ہیں، یہ بالکل طریقہ ٹھیک نہیں ہے. دھونس سے، دھمکی سے، اور لوگوں کو اغوا کر کے، سینیٹرز کو اٹھا کے، پارلیمنٹیرینز کو اٹھا کے زبردستی وہ لے کے، اس طرح سے نظام نہیں چلے گا. تو یہ روش جو ہے بدلنے کی ضرورت ہے. جموں کشمیر کے، چونکہ یہ ہمارا جو پوڈ کاسٹ ہے آپ کا، اس کا اسپیسیفک جو آج کا ہمارا ڈسکشن پوائنٹ جو جموں کشمیر تھا،
اس میں ایک پوائنٹ یہ ایڈ کروں گا کہ نمبر ون وہاں کے لوگوں کو جو حق حکمرانی ہے, حق ملکیت ہے, جو مانگ رہے ہیں وہ بھی دیں, اور ساتھ ہی ساتھ ان لارجر انٹرنیشنل پکچر جموں کشمیر کے لوگوں کو اتنا مضبوط کریں کہ وہ اپنی وکالت خود کریں. دیکھیں یہ پاکستان جو کہتا ہے کہ جی ہم کشمیریوں کی وکالت کریں گے, یو این میں یا انٹرنیشنل سطح پہ پاکستان کیوں جا کے کشمیریوں کو ریپرزینٹ کرے؟ کیا پاکستان کے ہاں جو جموں اور کشمیر کی جو آبادی ہے, جو لوگ ہیں, جو وہاں کی قیادت ہے, کیا وہ اپنی ریپرزنٹیشن خود کرنے کے قابل نہیں ہے؟ یہ میں آپ کو ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ دوں. اس کے اوپر پاکستان کے زیر انتظام جموں کشمیر کے جو فرسٹ پریزیڈنٹ تھے, جن کو غازی ملت بھی کہا جاتا ہے, سردار ابراہیم خان, اور ان کی لکیلی آج برسی بھی منائی جا رہی ہے, انہوں نے بھی یہ تجویز دی تھی پاکستان کو, پاکستان کے فیڈریشن کو, کہ کشمیری جموں کشمیر کی جو اسمبلی ہے, جو حکومت ہے وہاں کی, یعنی کہ آزاد کشمیر کی جو حکومت ہے, اس کو امپاور کریں اور اس کو انٹرنیشنل سٹیج پر اتنے پاور کریں, اتنا اس کی آٹونومس حیثیت اس قدر کریں کہ وہ خود بین الاقوامی سطح پر کشمیر کا مدعا لڑے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں اعتبار نہیں کیا جا رہا کشمیر کے اوپر. کشمیریوں کو شاید یہ سمجھا جا رہا ہے کہ اگر یہ اپنا مدعا خود لے کے جائیں گے تو ہماری بات نہیں کریں گے. تو یہ ایک المیہ ہے. کشمیریوں کو بہت زیادہ ضرورت ہے کہ پاکستان کو, کہ ان کو آگے کرے. دیکھیں ایک سیناریو یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا آپس میں لڑ رہے ہیں. آپ اس سیناریو کو ذرا امیجن کریں کہ پاکستان پیچھے ہے, ہندوستان اور کشمیری انٹرنیشنل سٹیج پہ لڑ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر کشمیریوں کو سپورٹ پیچھے سے پاکستان کرے, اخلاقی سپورٹ کرے, ان کی جو بھی سپورٹ کرے, اور پاکستان نے کی ہے. تو یہ ایک ماڈل میرا خیال ہونا چاہیے. لیکن اس میں ابھی تک کشمیر میں بہت زیادہ اس میں ڈیبیٹ ماضی میں بھی ہوئی ہے, اب بھی ہوتی رہتی ہے. کے ایچ خورشید قائد اعظم کے پولیٹیکل سیکرٹری رہے ہیں, انہوں نے بھی اس طرح کی ایک سچویشن ڈسکس کی تھی اور اس طرح کی بات کی تھی, لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ان کو بھی سائیڈ لائن کیا گیا. تو لوگوں کو سننے کی ضرورت ہے. یہ جو ماڈل ہے کہ کشمیر میں ایک پاکستان سے, وفاق سے ایک سسٹم سیٹ کر دیا جائے اور لوگوں کو کہا جائے بس اسی کو ایکسیپٹ کریں, میرا خیال ہے بگاڑ یہاں پہ ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. اور پاکستان اور انڈیا کو میں ایک اور تجویز جاتے جاتے دینا چاہوں گا آپ کے شو کے توسط سے, کہ پاکستان اور انڈیا کو جتنا جلدی ہو سکے ٹیبل کے اوپر بیٹھنا چاہیے, اور کشمیر کے مدعے کے اوپر اگر ممکن ہو سکے تو دونوں مل کر ڈیسائیڈ کریں, بیٹھیں, کشمیریوں کو بھی بیچ میں لیں. یہ نہیں کہ آپ ان کی ول کے اگینسٹ جا کے کوئی فیصلہ کریں, ان کو بھی ساتھ بٹھائیں اور مل کر کوئی فیصلہ نکالیں, اور جنوبی ایشیا کو امن کا خطہ بنائیں. جیسے یورپ میں کراس بارڈر جو ہے وزٹ اتنا آسان ہے, یہ یہاں پر بھی ہو سکتا ہے. صرف جموں اینڈ کشمیر کو ایک بار سیٹلمنٹ اس کی ہونے کی ضرورت ہے, اس کو پرماننٹ اس کا سولوشن جو ہے وہ نکل جانا چاہیے. اور بدقسمتی ہے کہ ساؤتھ ایشیا کے 2 بڑے ممالک اس کو کرنے میں ابھی تک ناکام رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ جو جن زی کی تحریک اٹھی ہے, اس کا پازیٹیو اگر یوز کیا جائے, اس کو صحیح سمت میں اگر استعمال کیا جائے, تو وہ یہی ہے کہ ان لارجر پکچر کشمیر کا جو سولوشن ہے وہ ہونا چاہیے. ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے ہی نیا سوچنے کی ضرورت ہے. اور اس میں پاکستان تو میں سمجھتا ہوں کہ میں یہاں پہ پاکستان سے تو ہم یہ ساری ڈسکشن میں پاکستان کو بارہا مخاطب ہیں ہم. میں انڈیا کی قیادت سے کہوں گا, انڈین لوگوں کو کہوں گا کہ وہ بھی اپنی گورنمنٹ کو پش کریں, اور انڈیا کے جو لوگ ہیں وہ بھی باہر نکلیں. اور یہ مذاکرات ہونے چاہیے. اب تک مذاکرات میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ وہاں پر جو نریندر مودی کی جب سے حکومت آئی ہے, ایک مائنڈ سیٹ وہاں پہ بن چکا ہے کہ پاکستان سے بات چیت نہیں ہوگی, ٹیررزم پہ ہوئی بات ہوگی لیکن کشمیر کے اوپر کوئی بات نہیں ہوگی. تو ایسی بات نہیں ہے. مسئلے کی جڑ ٹیررزم نہیں ہے, مسئلے کی جڑ جموں اینڈ کشمیر ہے, اور اس کا ڈسپیوٹ ریزالو کیے بغیر یہ سچویشن, یہ ڈیڈ لاک اوور آل ساؤتھ ایشیا کا نہیں ٹوٹ سکتا. میری طرف سے یہی فائنل ہے. تھینک یو سو مچ اکرام صاحب فار جوائننگ اس. اور میرے خیال میں جو کچھ بھی انہوں نے کہا ہے بہت دل سے کہا ہے, جی, اینڈ آئی تھنک اٹس کوائٹ لاجیکل. دیکھیں لاجیکل اب یہی ہوگا کہ ہم ایک جو ڈویژن ہے ہماری سوسائٹی میں, ہماری پولیٹیکل لینڈسکیپ کے اندر, اس ڈویژن کو ہیل کریں. میرے خیال سے کہ جب بھی کوئی ڈسینٹ کرتا ہے یا ڈس ایگری کرتا ہے تو اس کے اوپر لیبل لگا دینا وہ تو بڑا آسان کام ہے, لیکن اس سے ایگزیکٹلی لیکن اس سے ڈویژنس کریٹ ہوتی ہیں. جس طرح بہت ساری ادھر موومنٹس چل رہی ہیں, ایمان مزاری, ہادی علی, اب وہ بھی اریسٹ I mean, I am 100% with them. لیکن مجھے بھی یہ کہتے ہوئے
ایک اس طرح کا ماحول سینسرشپ کا ماحول بن چکا ہوا ہے نا کہ ہم ٹیلی ویژن آن کرتے ہیں, ہمیں پکا پتہ ہے کہ یہاں سے تو ہم لوگوں کو جو ریلیونٹ باتیں وہ پتہ نہیں چلنے والی, اور پھر اس سے ایک خطرہ جو پیدا ہوتا ہے وہ یہ کہ ہم ڈس انفارمیشن کے جال میں پھنس جاتے ہیں, کیونکہ ہم سوشل میڈیا پہ پھر انفارمیشن ڈھونڈنے نکلتے ہیں, اور ہم کبھی بھی سسٹم پہ ٹرسٹ نہیں کر پائیں گے جب تک ہمیں وہاں کی آواز تو ڈائریکٹ. یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ صرف اسٹیٹ ہی اس کو کور کر سکتی ہے, اور وہ ہو سکتا ہے, ہم بہت سنتے رہتے ہیں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن وغیرہ, لیکن وہ بالکل تبھی ہو سکتا ہے جب واقعی ایک ریسیپریکل ہمارا ریلیشن شپ اسٹیبلش ہو اسٹیٹ کے ساتھ, ایک ڈائلاگ ہو, ایک ٹو وے ڈائلاگ ہو, ایک اوپننس ہو. اگر کسی نے اپنی پیسفل مینس کے تھرو اپنا ایک مطالبہ سامنے رکھنا ہے, آئی تھنک دا اسٹیٹ شوڈ لینڈ اے لسننگ ایئر. اور اب یہ جتنی بھی وائلنس یا انٹرنل انریسٹ ہو رہا ہے اس کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ جو ایک فوکس تھا ہمارا کہ وی آر ناؤ وی ناؤ بیکمنگ ویری امپورٹنٹ اسٹریٹجیکلی ادھر پاکستان کے اندر, اس ریجن کے اندر ہم لوگ وہ پیس کر رہے ہیں ایران کے ساتھ, اٹینشن بالکل ہٹ گئے, ہائی جیک کیا جا رہا ہے پاکستان کے معاملات کو. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ بھارتی میڈیا کے اوپر بہت خوشی ہو رہی ہے, لیکن ہم بھی کرتے ہیں, ایسے فرٹائل کنڈیشنز کریٹ کر دیے نا. سو آئی تھنک اس کو ادھر تاکہ ہمارے ملک کے اندر ایک پیس ہو, ایک امن ہو, وہ صرف تب ہو سکتا ہے اگر ہم سننا شروع کریں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر کسی نے قانون توڑا ہے, اگر کسی نے ریٹ آف دا اسٹیٹ کو چیلنج کیا ہے, تو پھر آپ باقاعدہ اس کے خلاف وہ پروسیڈنگس لائیں, آپ اس کے خلاف چارجز لے کر آئیں, FIR ہونی چاہیے, لیٹ دا لا ٹیک اٹس کورس. لیکن یہ کہ اس کو وہیں دبا دیا, اس کے اوپر آپ نے آربیٹریریلی اس کو ڈیٹین کر لیا, یا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ کدھر ہے یا کدھر نہیں ہے, آئی ڈونٹ تھنک دیٹ از ہیلپ فل. اینڈ آئی ٹوٹلی اگری, پاکستان کو سیکورٹی چیلنجز ہیں. میں بالکل مانتا ہوں کہ بلوچستان کے اندر بھی, خیبر پختونخوا کے اندر بھی سیکورٹی فورسز کے اوپر اٹیکس ہوئے ہیں اور بہت زیادہ ہوئے ہیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہیومن رائٹس اینڈ نیشنل سیکورٹی, دیز آر ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو. سو مجھے یہ نہیں لگتا کہ ہم نیشنل سیکورٹی اچیو کر سکتے ہیں ہیومن رائٹس کو اسٹیک پر ڈال کر. آئی تھنک کہ سرٹن پروسیجرز اور سیف گارڈز ہوتے ہیں, ہمیں اس کا بھی لحاظ کرنا چاہیے. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم اسٹیٹ جدھر کوئی بھی اگر وائلنٹ ہے تو اس کے خلاف بالکل اسٹیٹ کا حق بنتا ہے کہ اپنا ایک پریزنس فیل کروائے. دیز تھنگز آر ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو. آئی تھنک دے شوڈ بی اے وے فارورڈ, اینڈ دا وے فارورڈ از بائی لسننگ ٹو پیپل جو کہ ایٹ دا گراس روٹس لیول ڈسگرنٹلڈ ہیں. بالکل. اگین میں اینڈ میں یہی بات کروں گی, آج ہماری کوشش یہی تھی کہ ہم آپ تک جتنی بھی اویلیبل انفارمیشن ہے پہنچا سکیں. اور ایٹ دی اینڈ اگر آپ کو یہ مقام پاور کا ملتا ہے, تمام پاور کے, میں ان جوڈیشری, اسٹیبلشمنٹ, پولیٹیشنز, بیوروکریسی, سب کے ساتھ, کہ اگر ایک عام انسان انڈر یور رول اپنے آپ کو اپنے ہی ملک میں سیف اگر محسوس نہیں کرتا تو یو آل ہیو فیلڈ. پلیز آپ اپنے اس عہدے کو ڈگنیٹی, پاور کے ساتھ چلائیں. آپ بالکل لگ رہے ہیں کسی جس کو عام پولیٹیکل زبان میں کٹ پتلی کہا جاتا ہے. اب لوگوں کو آپ کے ایک ایک لفظ سے سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے کہ بات کہاں کی کہاں کس طرح لے کے جا رہی ہے. پلیز انڈرسٹینڈ یور پبلک از ناٹ اسٹوپڈ. سو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں, اور انشاءاللہ اسی طرح کسی اور ایشو پہ بھی بہت جلد حقائق لے کے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. خدا حافظ.